बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, जहाँ पर भी होंगे खुशबाश होंगे। सुबह पाकिस्तान में आप सभी को खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ हाफिज़ नजमुल साकिब और ख़वातीन और हज़रात, आप सभी से दुआओं की अपील है क्योंकि मेरी को होस्ट अभी तक ठीक नहीं हुई हैं और कल वो इंशाल्लाह हमें ज्वाइन कर लेंगी। कुछ हद तक कल से बेहतरी है, लेकिन डेफिनेटली आप लोगों ने बहुत सारा अपना ख्याल रखना है। इस्लामाबाद और गिरदो नवा बल्कि ये पूरा ही इस वक्त पाकिस्तान जो है वो मुख्तलिफ वायरल्स में जकड़ा हुआ है। कहीं पर डायरिया हो रहा है, कहीं पर डेंगू चल रहा है, कहीं पर दोबारा कोविड के केसेस निकल रहे हैं और कहीं पर ये आंखों का इन्फेक्शन दोबारा से उजागर हुआ है। सो आप लोगों ने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, अपनी ठीक ठाक केयर करनी है और ताकि आप लोग हेल्दी रहें, फिट रहें और ज़िंदगी आपकी अच्छी हो सके। आगे बढ़ेंगे और आज का दिन बहुत ही अहम है। आज का दिन अहम है 26 सितंबर और ये दुनिया भर में आलमी तौर पर मनाया जाता है एटमी हथियारों के मुकम्मल खात्मे के लिए दिन। अब एटमी हथियारों के बहुत सारे समरात होते हैं और उसके नुकसानात होते हैं, समाजी नुकसानात होते हैं, मौशी नुकसानात होते हैं, लेकिन वहीं पर कई जंगें रोकने में भी इन्हीं एटमी हथियारों की मदद हासिल हुई है इस पूरी दुनिया को। सो एटमी हथियार जितने भी ममालिक के पास हैं वो अब क्या सोचेंगे या आलमी रहनुमाओं ने क्या करना है, इसी के हवाले से हमारे पास एक पैकेज है जो तैयार किया कराची से सुहेल जमाली ने। जंग अजीम दोम में अमेरिका ने अपने हरीफ जापान को शिकस्त देने के लिए पहली मरतबा एटम बम का इस्तेमाल किया। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा और 9 अगस्त को नागासाकी के शहरों पर ये बम गिराए गए, जो अपने पीछे हलाकतों और तबाही की दास्तानें छोड़ गए। अमरीकी इक़दाम के बाद सोवियत यूनियन, बरतानिया, फ्रांस और चीन समेत दूसरे ममालिक एटमी हथियारों के हुसूल की दौड़ में शामिल हुए। अब कई ममालिक के पास एटमी हथियार मौजूद हैं। 1974 और मई 1998 में जंगी जुनून में मुब्तला भारत ने एटमी तजर्बात किए। जवाब में पाकिस्तान ने खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए शदीद आलमी रद्द अमल के बावजूद मई 98 में एटमी धमाके किए। पाकिस्तान के जितने वेपन्स हैं वो काउंटर हैं, मतलब काउंटर करने के लिए इंडियन मिलिट्री जो भी एडवेंचर्स हैं उनको, जितनी हालात भी ख़राब हुए मगर कभी पाकिस्तान की तरफ से उसके लिए इनिशिएटिव नहीं लिया। यही सबसे बड़ा प्रूव है कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम इज़ फॉर पीसफुल पर्पसेस। आलमी बिरादरी में एटमी हथियारों के खात्मे के लिए अशरों से आवाज़ बुलंद हो रही है। इन हथियारों को तल्फ करने और एटमी तजर्बात से रोकने के कई मुआहदात हुए। ताहम 1996 में होने वाला CTBT एक जामे मुआहदा है। दुनिया को एटमी हथियारों से बतदरीज पाक करने के लिए तमाम मुल्कों को मिलजुल कर कोशिशें करना होंगी। एटमी हथियारों के कन्वेंशन पर अमल दरामद से ही दुनिया को किसी एटमी जंग से बचाया जा सकता है। डेफिनेटली तो तमाम ही आलमी रहनुमाओं से अपील है कि ज़रा एहतियात करें और ख़ास तौर पर जो है एटमी हथियारों का कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे और आज 26 सितंबर है और आज से एक और अहम दिन है। हमारे पाकिस्तान के एक बुज़ुर्ग और मुमताज़ और बेहद ही बहुत ही इंतहाई कीमती शख्सियत जनाब नवाबज़दा नसरुल्लाह ख़ान साहब, आज उनकी 20वीं बरसी मनाई जा रही है। बहुत ही एक विजन रखने वाली शख्सियत, पाकिस्तान बनाने में और फिर उसको चलाने में बहुत अहम किरदार तमाम हुकूमतों के साथ इन्होंने अदा किया। बाबाए जमहूरियत का खिताब भी इन्हें उनकी खिदमात के एतराफ़ में दिया गया। नवाबज़दा नसरुल्लाह ख़ान ने अपनी पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान में पार्लिमानी जमहूरियत के इस्तेहकाम की जद्दोजहद में गुजारी है और बाबाए जमहूरियत 26 सितंबर को 2003 को दिल का दौरा पड़ने से 85 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए, लेकिन मुख्तलिफ प्रोग्राम्स इनके अवेलेबल होंगे। तो जो लोग सियासत के शौकीन हैं या सियासत के तालिबे इल्म हैं, पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं, हिस्ट्री पढ़ते हैं और इंटरेस्ट लेते हैं, तो डेफिनेटली उन्होंने पाकिस्तान की हिस्ट्री में भी इंटरेस्ट लिया होगा और वो इन शख्सियत को जानते होंगे। और अगर नहीं जानते तो डेफिनेटली आप लोग जाएँ, इनके बारे में पढ़ें। बहुत ही विजन और बहुत ही कमाल की शख्सियत थी ये। तो डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने को मिलता है ऐसी शख्सियात से जब आप देखते हैं और बहुत कुछ जो है ना वो पता लगता है आपको इन तमाम तर शख्सियात के हवाले से। तो ये था जी 26 सितंबर के हवाले से अहम तरीन दिन। आगे बढ़ेंगे और आपको जिक्र करेंगे पंजाब से, जहां पर कुछ एक्टिविटीज़ हो रही हैं हेल्थ के हवाले से, तो वो हमने आपको बतानी है। तो और आपसे ये भी दरख्वास्त है कि किसी भी डॉक्टर के पास आप जाते हैं तो वहां पर एक दफ़ा प्रॉपरली चेक कर लिया करें। तो उसी तरीके से पंजाब में हम लोग बात कर रहे हैं कि पंजाब में इंस्टेंट इंजेक्शन जो है वो इंजेक्शन बहुत ज़्यादा आम था और उससे मुतासर अफराद की तादाद जो है वो तकरीबन 70 से तजावुज़ कर गई है और उसी की वजह से हुकूमत पंजाब इन एक्शन है और हुकूमत पंजाब जगह जगह पर इसको चेक भी कर रही है। रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ भी बड़ी एक्टिव है और मुतासरीन का मुफ्त इलाज करवाया जाएगा, ये ऐलान किया गया हुकूमत पंजाब के हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से। और इसके साथ साथ हमारे पास रिपोर्ट है इसी इंस्टेंट इंजेक्शन के हवाले से, तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे हुमा सदफ।
شہری پہلے ہی آشوب چشم کی وبا کا شکار تھے. اس پر ایوسٹن نام کا انجیکشن لگوانے سے بینائی جانے سمیت بصارت کی دیگر پیچیدگیوں کا شکار ہو گئے. جب اس قسم کی شکایات پنجاب کے مختلف علاقوں سے آنا شروع ہوئیں تو ارباب اختیار نے نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات شروع کی. ابتدائی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ پیچیدگیوں کا شکار تمام مریضوں کی آنکھوں میں ایوسٹن نامی انجیکشن لگایا گیا تھا. تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کیا گیا تو پتا چلا کہ یہ انجیکشن بنیادی طور پر کینسر کے مرض کی ضروری دوا ہے جس کی کچھ مقدار شوگر کے مریضوں کی آنکھوں میں خون کی روانی بہتر کرنے اور دیگر طبی فوائد کے لیے استعمال کی جاتی ہے جس کی سرکاری سطح پر اجازت نہیں. کینسر کے مرض کے لیے یہ دوا بیرون ملک سے درآمد کی جاتی ہے. مقامی سپلائرز اور کمپنیاں اس کی معمولی مقدار کو مقامی سطح پر سرنجوں میں بھر کر آنکھوں کے اسپتالوں کو فراہم کرنے میں ملوث پائی گئیں. جو ان ایتھورائزڈ جو تھی اس کی جو چھوٹے اس میں پیکنگ ہو رہی تھی اس پہ سخت ایکشن لیا جائے گا. 11 انسپیکٹر ہیں ان کو ہم نے معطل کر دیا ہے اور یہ 8 ضلعوں میں کارروائی کی ہے. ملتان، رحیم یار خان، صادق آباد، لاہور، فیصل آباد، خانیوال اور شہروں میں. اور ان پہ ہم نے یہ بھی انکوائری کا حکم دیا ہے کہ ان کی زیر نگرانی یہ ٹیکے اگر بغیر اتھارٹی کے لگتے رہیں تو کیوں لگتے رہے ہیں. ابھی تک کی جانے والی تحقیقات کے مطابق مقامی سطح پر انجیکشن بھرنے کے اس عمل میں اسٹیرلائزیشن اور کولڈ چین جیسے بنیادی اصول صحت کو نظر انداز کیا گیا. تاہم حتمی نتیجہ میو ہسپتال میں قائم تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد سامنے آئے گا. کوئی بھی چیز کرنے سے پہلے وہ رپورٹ جو سب سے زیادہ میٹر کرتی ہے جو 10-12 دن میں آئے گی وہ رپورٹ کی بنیاد پہ ہم فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ایکچولی کون رسپانسبل ہے. ہمیں صرف کلیئرٹی چاہیے کہ وہ انجیکشن میں مسئلہ تھا یا آگے ٹرانسپورٹیشن میں مسئلہ تھا. جو اس کا انجیکشن ہے مین اس کا پورا بیچ ہم نے 2 بیچ میرے خیال میں وڈرا کر لیا تو اس کو ویریفائی کر رہے ہیں ہم. وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے ذمہ دار ڈرگ انسپیکٹروں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا ہے جبکہ انجیکشن کے باعث اندھے پن کا شکار افراد کے بلا معاوضہ علاج معالجے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ صوبے بھر میں ایوسٹن کی خرید و فروخت پر پابندی عائد کر دی گئی ہے اور حتمی رپورٹ آنے تک مارکیٹ سے ایوسٹن کا اسٹاک بھی اٹھا لیا گیا ہے. خواتین حضرات آپ لوگوں کو بتانا صرف یہ ہے کہ ویسٹرن انجیکشن سے بچیں اور مکمل اس کی نقل و حرکت جو ہے اس پر پابندی لگا دی گئی ہے. لیکن آپ لوگ بھی پتہ کر لیں اپنے ڈاکٹر سے کسی کے پاس بھی جاتے ہیں کہ وہ کون سا انجیکشن یوز کر رہے ہیں. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اعظم پاکستان جناب انوار الحق کاکڑ اس وقت موجود ہیں برطانیہ میں اور لندن میں ان سے وزیر خارجہ برطانیہ کے جیمز کلورلی کی ملاقات ہوئی ہے اور اسی ملاقات کا آپ کو احوال بتاتے ہیں. ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کے فروغ اور برطانیہ کے لیے PIA کی پروازوں کی بحالی پر بات کی گئی ہے. ڈیفینیٹلی یہ بہت ضروری ہے اور اس کے علاوہ برطانیہ کے وزیر خارجہ نے پاکستان کو اس بات پر سراہا کہ پاکستان جس طریقے سے ساتھ دے رہا ہے افغان مہاجرین کا جو یہاں پر ریفیوجیز آئے ہوئے ہیں. اور دوسری طرف وزیر اعظم سے پاکستانی نژاد برطانوی تاجروں نے بھی وفد نے ملاقات کی ہے اور وزیر اعظم نے اصلاحات کے نتیجے میں ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں استحکام اور معاشی ترقی کے مثبت اشاریوں پر روشنی ڈالی ہے. نگراں وزیر اعظم نے کاروبار کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی سے متعلق اصلاحات اور مراد سے متعلق پاکستان کی سرمایہ کار دوست حکمت عملی پر روشنی ڈالی ہے اور جس کا مقصد کاروباری سرگرمیوں کو تیز کرنا ہے. یہ آپ لوگ وہ گروپ پکچر دیکھ رہے ہیں اور ڈیفینیٹلی یہ بہت وزیر اعظم کی طرف سے کوششیں چل رہی ہیں کہ پاکستان میں ایک مستحکم ماحول بنایا جائے تاکہ یہاں پر زیادہ سے زیادہ لوگ آ سکیں اور سرمایہ کاری کر سکیں. آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے ایک بہت ہی اہم کانفرنس ہونے جا رہی ہے جو کہ دنیا کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے. پاکستان ٹیلی ویژن اس پر اکثر پروگرام بھی کرتا رہتا ہے. صبح پاکستان میں بھی آپ ٹاپک دیکھتے رہتے ہوں گے. کلائمیٹ چینج کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں جہاں پر SDGs کے گول اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں ہر عالمی رہنما نے اجاگر کیے. وہیں پر اقوام متحدہ کی ایک COP28 کانفرنس ہونے جا رہی ہے دبئی میں اس دفعہ منعقد کی جا رہی ہے. اس میں پاکستان بہت ہی اہم شراکت دار ہے اور پاکستان اس میں بات کرے گا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان کو جتنا ڈیمیج کیا ہے ترقی یافتہ ممالک کے کاربن ویسٹ نے اور پاکستان نے بھی اسی طریقے سے 2 سال سے جو فیس کر رہا ہے جو تباہی پاکستان میں آئی ڈیورنگ فلڈز وہ پاکستان کے کاربن ویسٹ کی وجہ سے نہیں ہے. پاکستان دنیا بھر میں 1% بھی نہیں کاربن ویسٹ کا جو ہے وہ سبب بن رہا بلکہ دوسرے ممالک جو امیر ترین ملک ہیں ان کی وجہ سے پاکستان کو جو ہے وہ اتنا ڈیمیج ہو رہا ہے. تو ڈیفینیٹلی اسی کے اوپر ہم لوگ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق ڈائریکٹر جنرل ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی وزارت موسمیاتی تبدیلی جناب محمد عرفان طارق صاحب. عرفان صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. سر بتائیے گا کہ پاکستان نو ڈاؤٹ ڈیمیجنگ کنٹریز میں سے ہے. پاکستان کی وجہ سے ہی وہ ڈیمیج فنڈ کا قیام عمل میں آیا. وزیر اعظم نے بھی اپنی اسپیچ میں اس کو مینشن کیا. اس کے علاوہ انٹونیو گوتریس کی جانب سے بھی مینشن کیا گیا. بہت اہم اور ہاٹ ٹاپک ہے. سو COP28 سے جو اس وقت ہونے جا رہی ہے دبئی میں آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟
جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक इस वक्त बड़ा टाइमली क्वेश्चन है, अगर मैं कहूँ कि ये इस वक्त करंट इशू है। और आज जैसा कि आपने जिक्र किया, ये हर साल के आखिर में यूनाइटेड नेशंस फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज का एक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज मुनक्किद होता है, जिसको कॉप कहा जाता है। और इसमें तमाम तकरीबन 200 ममालिक इकट्ठे होते हैं और वो देखते हैं कि जिस तरह से क्लाइमेट चेंज को स्टेबलाइज करने की ज़रूरत है, क्या उस तरह से वो एक्टिविटीज़ हो रही हैं या नहीं। पाकिस्तान इस पूरे प्रोसेस में बहुत शुरू से बड़ा पॉजिटिवली एंगेज रहा है और पाकिस्तान के कंट्रीब्यूशंस इसमें बहुत नुमायां हैं। पाकिस्तान एक तरक्की पजीर ममालिक को रिप्रेजेंट करते हुए हमेशा से जो G77 और चाइना का एक ग्रुप है जो सबसे बड़ा तरक्की पजीर ममालिक का, उसमें उन तमाम को रिप्रेजेंट करता रहा है। और जिस तरह आपने जिक्र किया, जो पिछली कॉन्फ्रेंस थी वो इस वजह से भी बहुत इम्पोर्टेंट थी कि उस वक्त पाकिस्तान के पास इस ग्रुप की सरबराही थी। और दूसरी चीज़ जो अचीवमेंट थी वो ये थी कि जो माहौलियाती नुकसानात हो रहे हैं ममालिक को, तरक्की पजीर ममालिक को, उसके लिए एक मैकेनिज्म लॉस एंड डैमेज पे पिछली बार एग्री किया गया। अब जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसकी भी सिग्निफिकेंस पिछली कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा है, क्योंकि अब देखा जाएगा कि जो पिछली बार एग्री किया गया उसके ऊपर हम किस हद तक आगे बढ़े हैं। और इसके अलावा एक दो चीज़ें जो मैं नुमायां करना चाहता हूँ। देखिए, ये कॉन्फ्रेंस हर साल होती है किसी ना किसी एक बड़े आज़म में, और उसको अगर अफ्रीका में हो तो उसको अफ्रीकन कॉप कहते हैं, अगर यूरोप में हो तो यूरोपियन कॉप कहते हैं। ये सबसे पहली चीज़, ये एशियन कॉप है, ये एशिया में हो रही है, इसलिए हमारी एक्सपेक्टेशंस इससे बहुत ज़्यादा है। दूसरा, ये हमारे बरादर इस्लामी मुल्क UAE में हो रही है, इसलिए भी हमारी एक्सपेक्टेशंस और हमारा रोल इसमें बहुत नुमायां है। तीसरी चीज़ ये कि UAE को इस कॉन्फ्रेंस के इनकाद की हासिल होने के लिए ये उनके लिए एक एजाज़ है। पाकिस्तान ने बड़ा पॉजिटिव रोल अदा किया था और उसमें इस वजह से भी पाकिस्तान इसमें एक बड़ा नुमायां रोल इस कॉन्फ्रेंस में अदा करेगा। जो आखिरी चीज़ मैं कहना चाहता हूँ वो ये कि इस कॉन्फ्रेंस का एक बहुत इम्पोर्टेंट एजेंडा आइटम है जिसको ग्लोबल स्टॉक टेक कहा जाता है। उसमें तमाम ममालिक बैठ के देखेंगे कि अब तक हमने जितने एक्शन लिए हैं, क्या उसकी वजह से जो टेम्परेचर का गोल हमने पेरिस एग्रीमेंट में एग्री किया था वो हम अचीव कर रहे हैं, उस तक पहुंच रहे हैं, या वो उसको हम बाईपास कर रहे हैं। तो जो अभी तक की साइंटिफिक असेसमेंट है उसमें हमें ये पता लगता है कि तरक्की याफ्ता ममालिक उस गोल को बहुत ऊपर उसके ऊपर से गुजर रहे हैं, और इस वक्त टेम्परेचर 1.5 और 2 डिग्री जो पेरिस एग्रीमेंट में एग्री किया गया था, हम उस टारगेट से बहुत ऊपर जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये मौका है जहाँ पर तरक्की याफ्ता ममालिक को एक बार फिर से तनबीह की जाएगी कि अगर इस कुर्रा अर्ज़ के इस इकोलॉजिकल सिस्टम को सस्टेन करना है तो उनका रोल फॉरेन एक्शन का है। और जिस तरह आपने जिक्र किया, UN सेक्रेटरी जनरल ने भी पाकिस्तान की इसमें भरपूर हिमायत की है। डेफिनेटली। वेल, थैंक यू सो मच इरफान साहब आपके वक्त के लिए। मैं उम्मीद करता हूं कि COP28 पाकिस्तान के लिए मस्बत साबित हो, पूरे खित्ते के लिए मस्बत साबित होगी। और जिक्र करेंगे एक बहुत ही अहम एजेंडे का, क्योंकि भारतीय वजीर आजम अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करने जा रहे हैं और उसी वक्त की बात उजागर करना बहुत ज़रूरी है। और इस पर पूरी दुनिया जब बात कर रही है तो पाकिस्तान की जानिब से ये बात करना बहुत अहम है। पाकिस्तान इस पर अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाता रहा है और अब भी करवा रहा है कि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की इस स्पीच के साथ साथ आप लोग देखें तो जो इस वक्त हरजा सराय की गई है कनाडा में, जिस तरीके से वहां पर सिख बरादरी के जो है एक सरगर्म रुकन हरदीप सिंह नजर को कत्ल कर दिया गया और फिर उस कत्ल के बाद आलमी दबाव का सामना करना पड़ा इस वक्त भारत को। बहुत बड़े बड़े
अफसरान को कनाडा से निकाला गया। जस्टिन ट्रूडो की जानिब से खुद इस पर फ्रंट फुट पर वो लीड कर रहे हैं इस एजेंडे को, और उनकी जानिब से कहा गया कि G20 का इजलास एक जानिब, मौशी इस्तेहकाम आप ला रहे हैं जो भी है वो एक जानिब, लेकिन जिस तरीके से सॉवरेनिटी को नुकसान पहुंचाया जाएगा एक मुल्क की जानिब से दूसरे मुल्क को, वो हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान इस पर मुख्तलिफ फोरम्स पर बोलता रहा है और बारहा बोलता रहा है। पाकिस्तान की हर हुकूमत की जानिब से इस पर आवाज उठाते रहे हैं और पाकिस्तान के मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स पर हमेशा यही बात की जाती है कि भारत में अक़लियतों का जिस तरीके से कत्लेआम किया जा रहा है, उनका जिस तरीके से रहन सहन मुश्किल किया जा रहा है, और किसी एक अक़लियत बरादरी नहीं, सिर्फ मुसलमानों के लिए वहाँ पर ज़मीन तंग नहीं की, वहाँ पर सिखों का भी यही हाल है, वहाँ पर अक़लियती बरादरी के बाकी लोगों का भी यही हाल है। लेकिन इसी हवाले से हमारे पास एक पैकेज है डिटेल, वो आप लोग इस पर देखें, मुलाहिजा करें कि अब उन्हें कितना आलमी दबाव का सामना करना पड़ेगा अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब के दौरान। भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने का मंसूबा खुलकर सामने आ गया। मोदी सरकार ने नाम निहाद सेकुलरिज्म का रहा सहा लिबादा भी उतार फेंका। नई पार्लियामेंट के इफ्तिताही इजलास में अरकान को फ्राहम करदा आइन की किताब से सेकुलरिज्म और सोशलिस्ट के अल्फाज ही गायब हैं। लोकसभा में खिताब करते अपोजिशन लीडर अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि आइन से सेकुलर और सोशलिस्ट के अल्फाज गायब होना तशवीशनाक है। भारत में बीजेपी की आमरीत कायम है। आम भारतीय शहरियों की मुआशी हालत इतनी बिगड़ चुकी है कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में 189 मुल्कों में भारत 131वें नंबर पर है। भारत कनाडा कशीदगी के बायस आलमी मंजरनामा बदलता जा रहा है। दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं कि अमेरिका, बरतानिया समेत दीगर मगरबी ममालिक अपने मुआशी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे या असूली मौक़िफ़ की हिमायत करेंगे। कनाडा की वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने यह मामला अमरीकी सदर जो बाइडन और बरतानवी वज़ीर आज़म ऋषि सुनक के सामने भी उठाया है। याद रहे कि अमरीका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया रा के हाथों कैनेडियन शहरी के कत्ल पर तशवीश का इजहार कर चुके हैं। जी, और इसी के ऊपर हम लोग गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सफ़ीर जनाब डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। डॉक्टर साहब, इस वक्त क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो इजलास में खिताब होने जा रहा है मोदी की जानिब से, उसमें उन्हें कितना दबाव का सामना करना पड़ेगा? एक ये सवाल, और दूसरी चीज़, पाकिस्तान तो इस पर अक्सर बात करता रहा है मुख्तलिफ फोरम्स पर और बारहा, लेकिन दुनिया ने उस तरीके से शायद कान नहीं धरे। लेकिन अब जब फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री और ख़ासतौर पर कनाडा के साथ ये हुआ, तो अब आलमी जो है ना, वो एक मैं देख रहा हूँ कि बड़ी तब्दीली आ रही है और बहुत ज़्यादा इसको हाईलाइट किया जा रहा है टॉपिक। तो क्या आप देख रहे हैं इस वक्त? जी, जाहिर है ये जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके लिए निहायत ही संगीन और बहुत अहमियत के हामिल ये बात है कि जिसमें किसी मुल्क की सॉवरेनिटी को चैलेंज किया गया है, और इंडिया ने कनाडा में जाके अपने एजेंट के जरिए, जो कि जस्टिस ट्रूडो ने किसी अखबार में बयान नहीं दिया, किसी जलसे में बयान नहीं दिया, अपने मुल्क के सबसे बड़े फोरम यानी हाउस ऑफ कॉमन में खड़े होकर अपने असेंबली के सामने ये बयान दिया। और इससे अंदाजा ये होता है कि जब उन्होंने ये बयान दिया तो पिछले 3 महीने बल्कि जून से लेके अब तक उनके पास ये तमाम शवाहिद इकट्ठे करके तमाम I5 जो है वो कंट्रीज हैं जो कि अपनी इंटेलिजेंस शेयरिंग एक दूसरे के साथ फिल फॉर करते हैं, जैसे न्यूजीलैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूके हो गया, यूएस हो गया। तो ये सारे मिलके इंटेलिजेंस शेयरिंग करते हैं, फ्रांस भी। और उसके बाद फिर तो जस्टिस ट्रूडो ने इशारा दिया है कि मुझे बाकी जो हमारे एलाइज हैं 5 आइव्स के, उन्होंने इस चीज के बारे में भी बताया गया है। तो लिहाजा इसका मतलब ये हुआ कि जितने ये P5 के कंट्री हैं उन्होंने पहले ही इस पे काम कर लिया, और जस्टिस ट्रूडो क्योंकि उनके मुल्क की सॉवरेनिटी अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक उसको वायोलेट किया गया है, जिसकी वजह से उन्होंने उनके डिप्लोमेट के लबादे में बहुत सीनियर डिप्लोमेट स्टेशन हेड जो रखा था उसको उन्होंने पर्सनल नॉन ग्रेटा डिक्लेयर कर दिया, जो कि वियना कन्वेंशन 1961 जो उसका के इतलाक 1964 में हुआ उसके मुताबिक उन्होंने ये एक्शन ले लिया। लेकिन ये बात इधर खत्म नहीं होती है। आप देखें कि 22 तारीख को नरेंद्र मोदी ने आना था खिताब करने के लिए जनरल असेंबली में, और उन्होंने अपना प्रोग्राम कैंसिल कर दिया, और उसकी जगह पर अब सिर्फ उनके फॉरेन मिनिस्टर आए हैं। और फॉरेन मिनिस्टर इस एजेंडे को लेके आए हैं कि आते के साथ उन्होंने अपने एलाइज जो क्वाड्स के मेंबर्स हैं उनकी पहले तो साथ मीटिंग की है, ताकि वो एक्सप्लेन कर सकें इंडिया की जो पोजीशन को जिस तरह से वो पेश करना चाहते हैं। तो एक तो ये हो गया, और ये स्टैंड ऑफ जो कनाडा और इंडिया का है
ये कोई पाकिस्तान और इंडिया वाला स्टैंड ऑफ नहीं है, नेपाल और भूटान वाला स्टैंड इंडिया के साथ स्टैंड ऑफ नहीं है, चाइना और इंडिया का स्टैंड ऑफ नहीं है। ये स्टैंड ऑफ डेवलप्ड कंट्री के साथ वो है, और डेवलप्ड कंट्री एक दूसरे से अपनी हम आहंगी रखते हैं, अपने इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, अपनी कंसल्टेशन डिप्लोमेटिक लेवल पे करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये मामला अब डेवलप्ड कंट्री में जा पहुंचा है। जैसे कि यूक्रेन की जंग जब शुरू हुई तो आपने देखा कि सारे डेवलप्ड कंट्रीज कितने ज्यादा एक साथ मिलकर और इस पर अपना फोकस करने लगे। उसी तरीके से इंडिया की अभी आपने जो डॉक्यूमेंट्री दिखलाई कि 131वें पर तो पहले ही है वो ह्यूमन राइट के वायलेशन में, और उसकी वजह से अब उसमें मजीद तकवीत मिलेगी। पाकिस्तान तो डोजियर पहले पेश कर चुका है अक़वाम मुत्तहिदा को, चले पाकिस्तान और इंडिया का तो है ही है मामला और हम इस चीज को उठाते रहे हैं, लेकिन अब दुनिया अक़वाम एक डेवलप्ड कंट्री के इस मामले को आसानी से इग्नोर नहीं कर सकती। और यही वजह है कि जो जयशंकर वाशिंगटन इसके बाद फौरन भाग के जा रहे हैं और उधर जाके वो राम करने की कोशिश करेंगे वाशिंगटन में डिप्लोमेट्स को कि भाई आप जो है कनाडा का साथ ना दें, क्योंकि आपके साथ हमारे जियो स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं और हम चाइना के लिए आपके पास खड़े हैं, तो लिहाजा आप जरा हमें मेहरबानी करें अमेरिकन और अमेरिका की जो स्टेट मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट, कि उसको। अच्छा डॉक्टर साहब, ये मामलात आपको कहाँ पर सेटल होते हुए नजर आ रहे हैं? अगर मैं आपसे ये पूछूं कि वियना कन्वेंशन का भी आपने जिक्र, अक्सर हम लोग देखते हैं कि उसकी खिलाफ वर्जी करता हुआ भारत नजर आया है, फिर उसके बाद अब डायरेक्टली जो है वो एक फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री के साथ आमने सामने आ गया, और आपने जिस तरीके से जिक्र किया वो पूरी एक लाइन है और वो एक दूसरे से मुशावरत रखते हैं, उसमें G7 G6 ममालिक तमाम शामिल हैं। तो अब आप नेक्स्ट क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? ये मामला कहाँ तक जाएगा? इस पे सेटलमेंट किस चीज़ पे आके होगी? देखिए, एक चीज तो जहन में रखनी चाहिए कि इंडिया जियो पॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक लिहाज से बहुत बड़ा एलाई है यूनाइटेड स्टेट्स का, लेकिन इससे दूसरा सवाल ये उभरता है कि क्या यूनाइटेड स्टेट्स जो कि जमहूरियत की बहुत बड़ी अलमबरदार कॉन्स्टिट्यूशनल जमहूरियत को आगे लेके चलने वाला, पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट की पासदारी के लिए तमाम से ज्यादा एडवोकेसी करने वाला, अब वो अपने इतने बड़े एलाइज को कितना उसका साथ दे सकेगा और कितना अपनी पब्लिक को पेश कर सकेगा, यानी कि अमेरिकन पब्लिक को, यानी कि फ्रांस में फ्रांस पब्लिक को, यानी कि यूके में यूके के पब्लिक को। तो उनके पब्लिक प्रेशर, उनकी अपनी जो कांग्रेस है यूएस में या जो यूके में है असेंबलीज, या फ्रांस में, या बाकी जो इनके साथ एलाइज हैं उनके, तो उनका अपना प्रेशर भी होता है। तो मैं नहीं समझता कि मुस्तकबिल करीब में वो इस प्रेशर को मुतलका ममालिक जो साथ दे रहे हैं इस वक्त कनाडा का, और जो कॉन्स्टिट्यूशनली और अपने जमहूरी इक़दार के मुताबिक और अपने पार्लिमानी इक़दार के मुताबिक साथ दे रहे हैं, वो पीछे इससे हटने में चाहे उनका हो इंटरेस्ट हो जियो पॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक जिस तरह अमेरिका का है, तो उसको टाइम लगेगा। और क्योंकि इससे पहले भी जो रिलीजियस फ्रीडम की रिपोर्ट आई थी अमेरिका की तरफ से, उसमें पहले ही काफी माइनॉरिटीज के खिलाफ बात की गई है। तो अब एक माइनॉरिटी के मेंबर को कनाडा में जाके जो शाखसाना मिल रहा है कि इंडियंस ने उसको मारा है, और जाके यूके में भी उन्होंने ये किया है, पाकिस्तान में भी इन्होंने ये किया है। तो इसीलिए ट्रूडो ने कहा है कि इंडिया जो है वो न सिर्फ कनाडा में इंटरफेरेंस कर रहा है, बल्कि वो क्या जी। ऑलराइट सर, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब साबिक सफीर हमारे साथ मौजूद थे और गुफ्तगू फरमा रहे थे। अक़वाम मुत्तहिदा में जनरल असम्बली में मोदी खिताब करने वाले हैं, और उसके साथ साथ जो सिख जो एक सरगर्म रुकन हैं हरदीप नजर, उनके कत्ल के हवाले से आगे बढ़ेंगे और जिक्र करेंगे सिख यात्रियों के हवाले से। पाकिस्तान से बड़ी मस्बत खबर है, आप लोगों को पता है कि करतारपुर कॉरिडोर यहाँ पर मौजूद है, ननकाना साहब पंजा साहब यहाँ पर मौजूद है, और उसी के लिए मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए सिख बरादरी यहाँ पर आती रहती है। हम लोग सिर्फ सिख बरादरी बल्कि अकलेती बरादरी, आप लोग ने रिसेंटली देखा तो मॉन्क्स भी यहाँ पर मौजूद थे जो कि बुद्धिस्ट टूरिज्म को फ़रोग देने के लिए यहाँ पर आए थे। लेकिन मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए सिख यात्रियों के वफ़द पाकिस्तान पहुँचना शुरू हो गए हैं। कनाडा, अमरीका, जर्मनी, इटली से भी यात्री यहाँ पर
आ रहे हैं। बहुत मस्बत पैगामात यहाँ पर दिन हुकूमत पंजाब की जानिब से, बहुत एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जा रही है, हर तरीके से ख्याल रखा जा रहा है। और आप लोग देख रहे हैं ये तमाम तर फुटेज जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी खुद वहाँ पर मौजूद हैं और ननकाना साहब में रौनकें ननकाना साहब की जो हैं वो अपने उरूज पर पहुँच चुकी हैं और इसी के ऊपर हम लोग गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन करें एडिशनल सेक्रेटरी श्राइन्स वैक्यू ट्रस्ट प्रॉपर्टीज़ जनाब राना शाहिद सलीम साहब। राना साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। राना साहब दोबारा से एक दफ़ा फिर से पाकिस्तान में जो है वही रौनकें बहाल हुई हैं और ये उरूज पर हम लोग देखते हैं। पर्सनली मैंने विज़िट किया तो बहुत खुशी होती है कि पाकिस्तान जिस तरीके से वेलकम करते हैं अपने सिख बहन भाइयों को और उनके लिए एक जगह नहीं 2-3 मकामात पाकिस्तान में ऐसे मौजूद हैं। तो सर अभी क्या इंतज़ामात हैं, कितने यात्री पहुंच चुके हैं, कितनों का वफ्द आना है, प्लीज़ अपडेट कीजिएगा। जी मैं आपको ये बता दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान जो लैंड है, इट इज़ द लैंड ऑफ प्योर और इसको लैंड ऑफ गुरुज भी कहा जाता है, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान में जो बाबा गुरु नानक देव जी हैं वो यहीं पे उनका प्रकाश भी हुआ और जन्म भी हुआ ननकाना साहब में, और उनका जो ज्योति ज्योत था वो भी पाकिस्तान में हुआ जो कि करतारपुर है। आपको पता है कि हुकूमत पाकिस्तान में एक रिकॉर्ड टाइम में जो है करतारपुर का जितना भी सेटअप था इसको जो है वो एस्टेब्लिश भी किया और अपने जितने भी हमारे सिख बहन भाई हैं न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि अक्रॉस दी वर्ल्ड इंक्लूडिंग इंडिया जितने भी वो आते हैं उन सबको खुश आमदीद भी कहते हैं। और हुकूमत पाकिस्तान और अवाम पाकिस्तान इन दोनों की जो विल है और दोनों की जो है वो खुशी इसी में है कि हमारे सिख बहन भाई अपनी यात्रा के लिए और अपने मजहबी रसूमात के लिए पाकिस्तान में तशरीफ़ लाएं। और मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान दुनिया की एक वाहिद कंट्री है और इस तरह की मिसाल दुनिया में कहीं नहीं आपको मिलेगी कि जितने भी यात्री साहबान आते हैं वो सारे के सारे फ्री ऑफ अकोमोडेशन होती है उनकी, हर किस्म की जो सहूलत है वो मेडिकल की हो, सिक्योरिटी की हो, रहने सहने की हो, खाने पीने की हो, इट इज़ टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। वंडरफुल, ये तो आप बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, नो डाउट। ये सुन के मुझे पर्सनली बहुत खुशी हुई है। सर मुख्तसरन बताइएगा इस वक्त इंतजामात मुकम्मल हो चुकी हैं और क्या क्या चीज़ें हैं? जी मैं आपको ये बताऊं कि ये जो अभी जो इवेंट गुजरा है हमारा, इसको कहते हैं ज्योति ज्योत। और आपको पता है कि 21 सितंबर जो है वो 1538 को बाबा गुरु नानक देव जी जो है वो ज्योति ज्योत समा गए थे करतारपुर में। तो ये एक इनका इवेंट था जो कि करतारपुर में जो जितने भी हमारे सिख बहन भाई हैं अक्रॉस दी वर्ल्ड वो यहाँ पे आए और उन्होंने यहाँ पे अपने मजहबी रसूमात करतारपुर में अदा की। इसके अलावा उन्होंने तमाम जितने भी गुरुद्वारा साहबान है वहाँ पे भी उन्होंने विजिट किया, जो कि ननकाना साहब है, पंजा साहब है, रोडी साहब है और सच्चा सौदा फरूखाबाद है। इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि अभी हमारा बहुत बड़ा एक इवेंट आने वाला है जो कि 25 नवंबर से शुरू होगा और 4 दिसंबर तक होगा। ये 10 डेज की सेलिब्रेशंस होती हैं। ये बाबा गुरु नानक देव जी की जो है वो प्रकाश कहते हैं इसको, बर्थडे सेलिब्रेशंस होती हैं उनकी जब उनका जन्म हुआ था। तो इसमें पाकिस्तान में तकरीबन 30,000 के करीब जो है वो सिख जितने भी हैं अक्रॉस द वर्ल्ड वो पाकिस्तान में आते हैं और उसकी तमाम इंतजामात अल्हम्दुलिल्लाह हमने कंप्लीट कर लिए हुए हैं। हाँ, वी ऑलवेज वेलकम दम और डेफिनेटली आपका इदारा भी बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे राना शाहिद सलीम साहब, एडिशनल सेक्रेटरी श्राइन्स। आगे बढ़ेंगे और जिक्र करेंगे एक बहुत ही अहम एजेंडे का, वो बड़े ही मज़े टॉपिक का कि पाकिस्तानी तमाम जो है ना वो गाड़ियों से बड़ा लगाव रखते हैं, लेकिन उसको जोड़ जो मैं देने लगा हूँ वो देने लगा हूँ डॉलर से। और वो किस तरीके से कि डॉलर की प्राइस नीचे आती जा रही है, रुपया मुस्तहकम होता जा रहा है। हम लोग ड्यूरिंग हमारे प्रोग्राम ही आपको खबर मिल जाती है कि डॉलर भी नीचे आता जा रहा है डेली और उसके साथ साथ कि 100 इंडेक्स पे मार्केट भी बहुत अच्छी चल रही है, स्टॉक मार्केट। और ज़मीर अब्बास ही उस पर हमें अपडेट करते हैं, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हमें कराची से ज्वाइन करते हैं और आज हमारे साथ वही मौजूद होंगे। हम उनसे ये जानेंगे कि अब जब डॉलर नीचे आ रहा है तो लोग जानना चाहते हैं कि गाड़ियों की कीमतों में क्या फ़र्क पड़ेगा। यही उनसे हमारा सादा सा सवाल होगा। हमारे साथ मौजूद हैं जी नुमाइंदा पीटीवी न्यूज़ कराची से ज़मीर अब्बास। ज़मीर बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। ज़मीर बताइएगा, लोग जानना चाहते हैं कि आप डेली अपडेट करते हैं, मार्केट भी अच्छी जा रही है, डॉलर भी मुस्तहकम हो रहा है, रुपया भी मुस्तहकम हो रहा है डॉलर के मुकाबले में, तो क्या गाड़ियों की प्राइसेस भी नीचे आने के जो है वो इम्कानात वाज़ह हो रहे हैं?
جی بالکل، جیسے جیسے مارکیٹ اچھی ہوتی جائے گی، جیسے جیسے روپیہ مزید مستحکم ہوتا جائے گا، یہ جو بھی چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں ان کی پرائسز میں بھی کمی آنا شروع ہو جائے گی. ابھی آپ نے شروع میں کہا کہ جیسے کہ ڈالر کم ہوتا جا رہا ہے لیکن پرائسز میں ابھی تک کوئی ایسا ڈکلائن ہم نے نہیں دیکھا. اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں ابھی کیونکہ مارکیٹ آہستہ آہستہ سلو نیچے جا رہی ہے. میں آپ کو اس طریقے سے یہ سمجھاتا ہوں کہ جیسے اگر کل ڈالر جو تھا وہ 300 روپے کا تھا، تو جو بھی امپورٹ کل کی ہوگی وہ 300 روپے کے حساب سے ہی ہوئی ہوگی. اور اگر آج ڈالر 299 کا ہو گیا تو آپ سوچیں کہ جو ڈکلائن ہے وہ سلو پیس کے ساتھ چل رہا ہے. تو جو بھی امپورٹر اپنی چیز کوئی منگوا رہا ہے، چاہے وہ گاڑی ہو یا کوئی را مٹیریل ہو یا پھر گاڑی کی کوئی ایسیسریز ہو، تو ان تمام چیزوں پہ جو اس کو اس وقت کی جو ڈالر ریٹ لگا تھا اسی حساب سے اس نے مارکیٹ میں اس کو سیل آؤٹ کرنا ہے، ورنہ اس کو بڑا لاس ہو جاتا ہے. تو یہ مزید جو گاڑیوں کی قیمتوں میں یا دیگر جو امپورٹ اشیاء ہے ان کی قیمتوں میں کمی تبھی ہوگی جب ایک اسٹیبلٹی ہم مارکیٹ میں دیکھیں گے کہ ایک ہی لیول پہ ڈالر کی قیمت یا تو فریز ہو گئی یا تو پھر ڈکلائن میں رہے. کیونکہ یہ جو فلیکچویشن ہوتی ہے اس میں ذرا بزنس کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جو امپورٹرز ہوتے ہیں، جو بزنس کمیونٹی ہوتی ہے، وہ اپنے را مٹیریل مہنگے لے کے سستے نہیں بیچ سکتے. وہ ہمیشہ یہی کمپلین کرتے ہیں. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس مہینے جب شروع میں ہم نے دیکھا کہ ڈالر سب سے اونچے ریٹس پہ تھا، ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پہ تھا، چاہے وہ اوپن مارکیٹ ہو یا انٹر بینک ہو. اوپن مارکیٹ میں 325 تک پہنچ گیا تھا اور انٹر بینک میں 307 روپے تک پہنچ گیا تھا. اسی بزنس کمیونٹی نے کمپلین کی گورنمنٹ کو بھی، ملٹری لیڈرشپ کو بھی، کہ جی اس کنڈیشن میں ہم بزنس نہیں کر سکتے، کمپیٹ نہیں کر سکتے. باقی کنٹریز میں اشیاء سستی بن رہی ہیں، ہمارے پاس مہنگی بن رہی ہیں، تو ہم کس طریقے سے سیل آؤٹ کریں گے؟ اس کے بعد حکومت نے ایکشن لیا اور آپ نے دیکھا کہ اس وقت ڈالر جو ہے چاہے انٹر بینک ہو یا اوپن مارکیٹ، دونوں 290 پہ ٹریڈ کر رہے ہیں. تو اسی وجہ سے اب جو ڈکلائن آیا اس کا سمر ہمیں ابھی نہیں لیکن کچھ ٹائم کے بعد ضرور ملے گا. اسی طریقے سے جو اسٹاک ہے، اسٹاک میں پیسہ رول آن ہوتا ہے، اس میں انویسٹمنٹس ہوتی ہیں، اس میں خاص کر ان لوگوں کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے جو اپنے شیئر خریدتے ہیں. وہ جب مارکیٹ نیچے جا رہی ہوتی ہے تو بہت زیادہ لوگ شیئر خریدتے ہیں اور جب مارکیٹ اوپر جاتی ہے تو سیل آؤٹ کرتے ہیں. یہ ٹرینڈ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ جو ثمرات ہیں ہمیں تھوڑے ٹائم کے بعد نظر آئیں گے. جی ٹھیک، بہت شکریہ ضمیر عباس اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ ڈالر جو نیچے آتا جا رہا ہے یہ نیچے آ کے مستحکم رہے گا، کیونکہ ہائپ تو ہم لوگوں نے دیکھ لی ہے، لیکن اب نیچے آ کے مستحکم رہے تو ہی ہر لحاظ سے امپورٹ ڈیوٹیز جو ہیں ان پر بھی فرق پڑے گا. اور پاکستانی جو گاڑیاں خریدنا چاہتے ہیں، پارٹس منگوانا چاہتے ہیں، جو بھی کرنا چاہتے ہیں کسی بھی لگژری امپورٹ میں، وہ آپ کو ایزیلی اویلیبل ہوگی. ایک بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک سے واپس آئیں گے اور ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. سلسلہ شروع کریں گے اپنے پروگرام کا. کہیں مت جائیں، صبح پاکستان کے ساتھ رہیں. دنیا کرکٹ کے چمکتے ستارے، ایک سے بڑھ کر ایک، چیمپئنز بننے کے لیے سر توڑ بازی لگانے کے لیے تیار. مقابلہ ہوگا دھماکے دار، وکٹیں گریں گی، چھکے لگیں گے، چوکوں کی ہوگی بھرمار. آخر کون بنے گا دنیا کرکٹ کا سلطان؟ ICC Men's Cricket World Cup 2023, October 5th until November 19th, live on PTV Sports. Game on hai. لوگوں کو فوری اریسٹ کریں اور ان پہ بھاری جرمانے عائد کریں. اس میدان کے بہترین گھوڑے تو تم ہی ہو. مجھے تمہارے ساتھ نے ڈرپوک بنا دیا کہ نہ جانے اگلے لمحے کیا ہو جائے. مینا کوئی پتھروں چمٹ گئی ہے. بلندیاں پہاڑوں کا جال ہے.
کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی گاڑی کی ہائی لائٹس یا HID لائٹس دوسرے مسافروں کے لیے دوران ڈرائیونگ تکلیف کا سبب بن سکتی ہیں؟ براہ کرم دوران ڈرائیونگ لائٹس لو رکھیں تاکہ دوسرے مسافروں کو آسانی رہے. محتاط ڈرائیونگ، محفوظ سفر. ویلکم بیک ٹو صبح پاکستان. خواتین و حضرات، ہم اکثر بات کرتے رہتے ہیں کہ صحت بہت ضروری ہے اور صحت کے لیے ورزش بہت امپورٹنٹ ہے، اور ورزش کی عادت اگر آپ کو بچوں سے شروع کریں، آپ بچپن سے، اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں تو ان کی زندگی بھی بہت بہتر ہوگی. اور اگر بچپن سے ہی بچے شروع کر لیں تو ڈیفینیٹلی آگے جا کے ان کو بہت بہتری ہوگی اپنا ہر ٹاسک پرفارم کرنے میں. ان کی ذہنی صحت جو ہے وہ بھی برقرار رہے گی. ان کے دن بھر کی ایکٹیویٹیز جتنا مرضی وہ ہیکٹک ڈے گزاریں، اس کے باوجود اگر وہ فزیکل فٹ ہیں تو ان کو اس طریقے سے اپنے دماغ پر بھی لوڈ فیل نہیں ہوگا، اپنی باڈی پر بھی لوڈ فیل نہیں ہوگا. سو یہ چائلڈ ڈیولپمنٹ پروگرام ہے جلال حیدر خان صاحب کا. اور جلال صاحب جس طریقے سے آپ لوگ دیکھتے رہتے ہیں کہ مختلف ایکٹیویٹیز پرفارم کرتے رہتے ہیں پاکستان میں، اکثر جو ہے آپ لوگوں نے ان کا کام دیکھا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ٹائیکوانڈو کے میدان کے ابھرتے ہوئے ستارے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ دو موجود ہیں، عائشہ اور داؤد. تو آئیے آپ کو ملواتے ہیں. السلام علیکم جلال صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. خیریت سے ہیں آپ؟ ایکسلنٹ جی. صبح پاکستان ویلکم، اٹس اے بیوٹیفل سیٹ جی. تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو سو مچ. اور ہمارے ساتھ داؤد اور عائشہ بھی موجود ہیں. کیسی ہیں عائشہ آپ؟ میں ٹھیک ہوں. ٹھیک ہیں آپ؟ داؤد آپ بھی ٹھیک ہیں؟ جی. ونڈرفل. سو عائشہ کیا ایج ہے آپ کی؟ میں 12 سال کی. 12 سال کی. اور داؤد آپ؟ 10 سال کی ہیں. اور ماشاءاللہ سے آپ دونوں جو ہے وہ پرفارم کر رہے ہیں. سو جلال صاحب یہ کب آپ نے جو ہے وہ شروع کیا اپنا اس پروگرام کے بارے میں، اور اس پروگرام کے بارے میں بتائیے. یہ بیسیکلی پروگرام جب میں دیکھتا تھا بچوں کو جو گروئنگ ایریا جو جسے ہم ارلی ایئرز یا ٹل پرائمری، تو ایک پروگرام میں نے ڈیزائن کیا، اس کالڈ کریٹو پاسچرز اور اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام. اس کا مقصد ہے کہ زیادہ تر بچوں کو آپ نے دیکھا شولڈرز they tilted to give the correct while they're growing the right sort of workout جی. تو وہ ابھی آپ کو یہ دکھائیں گے تو ماشاءاللہ they are good and they'll perform, show you some funny moves. اوہ نائس. تو ہم لوگ پہلے مووز ہی دیکھ لیتے ہیں، پھر ہم لوگ تھوڑی سی گفتگو کریں گے. یار ڈیفینیٹلی ہم لوگ جو ہے لانگ شاٹ پہ جاتے ہیں تب اور دیکھتے ہیں کہ کیا جو ہے وہ بچے پرفارم کریں گے. آپ لوگ ریڈی ہیں عائشہ اور داؤد؟ کیا آپ لوگ کرنے لگے ہیں؟ ہم ابھی ٹائجک 1 اور ٹائجک 2. ٹھیک ہے. ٹائیکوانڈو کی کچھ ایکٹیویٹیز پرفارم کریں گے. پہلے ہم پوسچرز دکھائیں گے. پہلے آپ پوسچرز دکھائیں گے. پہلے پوسچر دکھائیں گے، پھر اس کے بعد یہ ٹیکنک 1 کریں گے. آ جائیں جی. آپ میں سے کون آ جائے گا؟ دونوں ساتھ آ جائیں گے تاکہ تھوڑا کمپٹیشن ہو جائے گا. اوکے، سٹ ڈاؤن، کراس یور فیٹ سے. شاباش. اب میں نام بتاتا رہوں گا، دیر آفٹر برڈز اینڈ اینیمل اینڈ the names are there جو کہ بچے جو دیکھ رہے ہیں they will enjoy also. آپ تیار ہیں عائشہ اور داؤد؟ اوکے. بٹرفلائی. اوکے اوکے. دیز آر یور ونگس. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں پیر، یہ ان کو ونگز ہم کہتے ہیں. اس کے بعد ہاف بٹرفلائی. رائٹ. اوکے. دس از آکٹوپس. گڈ گڈ گڈ. آکٹوپس. دونوں ہاتھ آپ کے گھٹنوں کے اوپر. جسٹ فیل ریلیکسڈ. ٹھیک ہے. آفٹر آکٹوپس ماؤنٹین. اب آپ نے ماؤنٹین تو بہت دیکھا ہوگا، یہ والا ماؤنٹین بھی دیکھ لیں. اوکے. 1 leg mountain. رائٹ. اوکے. کوبرا. یہ اصلی کوبرا نہیں ہے جی. ٹھیک ہے. اوکے. اسپیرو. Oh, nice, wonderful. Very nice. Wonderful. Basket. Beautiful. Nice. یہ کر سکتے ہیں تو I'm sure تو جو بچے دیکھ رہے ہیں انہوں نے بھی شروع کر لیا ہوگا ان کو. اچھا جی. ٹیبل. ٹیبل. جی جی. اس کے بعد یہ چیئر بنائیں گے ٹیبل کے بعد، تو ہم اور آپ پھر بیٹھ جائیں گے اس کی. ٹھیک ہے. چیئر. چیئر. نائس. اوکے. کین وی سٹ؟ اوکے.
میں نے ویسے کہا تھا چلیں ٹھیک ہے. سلائڈ. اوکے اوکے, لیٹس شو دیم پرے پوزیشن. اوکے, بیکورڈس. اوکے, آرام سے آہستہ سے. ہاں, دس از فرنٹ ویز. اب فال بیکورڈس, پیچھے کی طرف. شاباش. داؤد, اوپن یور لیگس. اوکے اوکے, رائٹ, گڈ, نائس. کم بیک. واو. اوکے, برج. ہوز گونا شو اس برج؟ یہ شاباش. یہ اس کو کہتے ہیں برج, مدر آف آل دا ایکسرسائزز. اوکے, ٹھیک ہے جی. اور اٹس ڈیفیکلٹ لیکن ماشاء اللہ دے آر ڈوئنگ ویل. اوکے, یو کین لفٹ یور نی اپ اف یو کین. عائشہ, یس, اینڈ پٹ. آپ دوسرے نی پہ رکھ سکتے ہیں. ہاں, رائٹ, دیٹس بیٹر, دیٹس بیٹر. اس کو کہتے ہیں ون لیگ برج. آپ کو میں نے نہیں کرنے کی بھی ضرورت نہیں, ریلیکس کریں آپ, ٹھیک ہے. اوکے, ڈاؤن, نیچے بیٹھیے, اسٹینڈ اپ. اب ہم دکھائیں گے ہیون. مور فلیکسیبل. یس, ہیون دکھائیں گے. جنت. جنت, ہاں جی. یہ ہیں مختلف کریکٹرز جو ہم بلڈ کرتے ہیں بچوں میں. پیشنس ہے, ڈسپلن ہے, ایٹریبیوٹس. اوکے, اب آپ دکھائیں گے ہیون. عائشہ, آپ اور داؤد تیار ہیں؟ آپ آر یو ریڈی؟ ٹھیک ہے. شریعت, کنگنے, چنبی, لیٹس اسٹارٹ. ہیون. ہیون کا مطلب ہے فاؤنڈیشن جی. خاموشی اس لیے کہ کانسنٹریٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. نہیں نہیں, گڈ گڈ گڈ, ویری یہ گڈ. ہے رینڈم موشن. جیسے یوگا ہے کنیکٹنگ مائنڈ, باڈی اینڈ سول. یس. یہ ہے کنیکٹنگ اپر اینڈ لوور باڈی ود رینڈم موشنس. اوکے, ود رینڈم موشن. ہاں جی. اوکے, ٹرن اراؤنڈ. اوکے, ہیون جو ہے اس کا مطلب ہے فاؤنڈیشن. اس کا جو ٹرمز مارشل آرٹس میں استعمال کیا جاتا ہے اس میں ہے ٹیکنک الجنگ. ٹھیک ہے. تو ریڈی جی؟ اوکے, ہیو اے سیٹ. ٹھیک ہے. ونڈرفل جی, بہت اعلیٰ. سو مجھے یہ بتائیں کہ اس کا کتنا تعلق ہوتا ہے کہ آپ کا پوسچر تو نو ڈاؤٹ نظر آ رہا ہے جس طریقے سے آپ یہ ایکٹیویٹیز پرفارم کریں گے, آپ کے پوسچر جو ہے وہ اسٹریٹ رہے گا. لیکن اگر بچپن سے ہم بچوں کو شروع کروائیں گے تو کتنے چانسز ہیں کہ بچے ہماری ایج میں یا اس سے بڑے ہو کر 30-40s میں جا کے بچوں کے پوسچر تو اسٹریٹ رہیں گے لیکن وہ فلیکسیبلٹی کا جو ایک عنصر ہوتا ہے وہ بہت ساری بیماریوں سے بچاتا ہے. بہت اچھا کویشچن ہے جی آپ کا. سیکوینس یہ کہ پہلے بچوں کے پوسچرز ڈیولپ کرائے جاتے ہیں, کیونکہ یاد رکھیے گا بچوں کو جتنے بھی اچھے کپڑے پہنا دیں, آپ کا جو اسٹرکچر ٹھیک نہیں ہے, یو وونٹ لک گڈ. ڈیفینیٹلی. آج کل جو آپ بچوں کو دیکھیں گے, چال جب دیکھیں گے تو اسی سے پتہ چلے گا واہ. تو ہمیں تو جلال صاحب لگتا ہے کہ وہ نشو نما کی کمی ہے. ایگزیکٹ. ڈائٹ, نیوٹریشن بہت امپورٹنٹ ہے. یہ جیسے پوسچرز کے بعد فلیکسیبلٹی جو ہے ہم میں, آپ میں آفٹر 35-40 وہ ریڈیوس ہوتا ہے. سروائیکل کے ایشوز ہوتے ہیں. تو فلیکسیبلٹی از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ایشوز, خاص طور پہ آج کل آئی پیڈ, بیہائنڈ کلوز ڈور, کورونا. تو بچے یہ کہ بند کمروں کے بیچ میں رہ گئے. آپ آج کل جو اسکولوں کالجز میں بھی جاتے ہیں وہاں پہ بھی اگر دیکھا جائے اب جا کے آہستہ آہستہ گراؤنڈز اور فزیکل ایکٹیویٹیز کی طرف آ رہا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں ذہنی صحت کے لیے کتنا اچھا ہے؟ ذہنی صحت کے لیے بادام کھایا کریں جی, ون. اور دوسرا ایکسرسائز بے انتہا, جیسے ہم بریک فاسٹ, لنچ اور ڈنر کرتے ہیں, یہ شوڈ بی اے کنکریٹ پارٹ آف لائف اسٹائل جی. یہ بہت ضروری ہے اگر آپ ہسپتال سے دور رہنا چاہتے ہیں, اور خاص طور پہ ایٹ دس ایج. اور مجھے یہ بتائیں, یہ جتنی ایکٹیویٹیز آپ نے دکھائی ہیں یہ تو ایزیلی پرفارم ہے, آپ گھر پہ بھی کر سکتے ہیں, تو گھر پر کتنا ٹائم آپ کو دینا چاہیے؟ گھر میں مطلب میکسیمم آپ 15 سے 20 منٹ بھی دیتے ہیں, انف. لیکن آپ کی سوچ ہونی چاہیے کہ میں نے کرنا ہے. اور والدین اور بچے مل کر کریں تو میرا خیال ہے بڑا بہترین. اور اس میں کریڈٹ دوں گا, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کر رہے ہیں لیکن ان کا بہت زیادہ جو ان پٹ آتا ہے پیرنٹس کی طرف, جو اس وقت کیمرز کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کا کنٹریبیوشن از اے لاٹ. جیسے جب یہ ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی بیٹھتے نہیں ہیں, ان لائک مینی پیرنٹس دے اسٹارٹ واکنگ. جیسے F9 پارک ہے دوسرا, دیٹ از اندر ویری پازیٹیو تھنگ کہ اگر یہ ایکسرسائز کر رہے ہیں وہ ٹائم کو وہ بھی بہت اچھی طرح سے کنزیوم کر رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے پیرنٹس جب ان کا انٹرسٹ ہیلتھ اینڈ فٹنس پہ ہوگا تو آبویسلی بچے بھی اسی طرف آئیں گے. نو ڈاؤٹ. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو آپ بچوں کے لیے پروگرام پرفارم کر رہے ہیں, اب بڑے لوگ اگر اس کو کرنا چاہتے ہیں تو ان کو شروع میں مشکل ہوگی لیکن بعد میں ان کی بھی فلیکسیبلٹی بن جاتی ہے, یا اب وہ فلیکسیبلٹی نہیں بن سکتی؟ بڑوں کا انٹرسٹ سب سے زیادہ جو ہوتا ہے نا اس سٹیج پہ جی,
وہ ذہنی کہتے ہیں سکون ہوتا ہے سر میرے لحاظ سے تو ذہنی سکون اور آپ کی باڈی جو ہے وہ ذرا تندرست رہے, آپ کو وہ فیل نہ ہو وہ کہ ذرا حسل نہ ہو آپ کو. بالکل, کیونکہ یوگا کرتے ہیں تو صبح کے ٹائم کرتے ہیں تو جوائنٹس کو ان لاک کرنے کے لیے کرتے ہیں, شام کو سٹریس ریلیز کرنے کے لیے کرتے ہیں. تو میں سجیسٹ کروں گا جیسے آپ ہیں, یو آر اسٹل ینگ کمپیئر ٹو می, تو بالکل, تو زیادہ تر پیپل پریفر کہ ہم فلیکسیبلٹی اور اسٹریچ آؤٹ کریں. وہ ایک تو اسٹریس بہت زیادہ ہے, تو فلیکسیبلٹی اینڈ اسٹریچ آؤٹ بہت جو ہائی اینڈ آرٹسٹ ہیں یا سیلیبریٹیز ہیں یا سنگرز ہیں, وہ ان کی پریورٹی ہوتا ہے کہ روز 1 گھنٹہ اسٹریچنگ کریں. اگر گھنٹہ ایک ڈیلی نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ منیمم 2 to 3 days, ٹھیک ہے, وہ بہت ہیلپ فل ہے. اچھا, مجھے بس بچوں سے ایک سوال پوچھیں گے ہم, ٹھیک ہے. داؤد, مجھے بتائیں کہ آپ جب ایکسرسائز کرتے ہو یا پرفارم کر لیتے ہو تو کیا فیل ہوتا ہے؟ اچھا لگتا ہے آپ کو؟ جی. کہاں کیا اچھا لگتا ہے؟ ایکسرسائز کرنا اچھا لگتا ہے یا ایکسرسائز کے بعد ہیلدی فیل ہوتا ہے؟ میں ہیلتھی فیل کرتا ہوں, اور جب میں ایکسرسائز کرتا ہوں I realize کہ soon enough I can be a black belt and I'll be really well soon enough. So you want to be a black belt? Yes. Wonderful. Then you have the right coach. So Aisha, آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے؟ تو it feels like almost like yoga, کہ it unlocks the joints like that it brings you to be more flexible and more able to do things like punches. Definitely. Well, thank you so much Aisha for coming. Thank you so much Daud, and بہت شکریہ جلال صاحب آپ کا وقت نکالنے کے لیے. بہت اچھا آپ کام کر رہے ہیں, اسی طریقے سے کرتے ہیں. تمام تر بچوں کو اچھی ایکٹیویٹیز میں انوالو کریں اور خود بھی ان کے ساتھ انوالو ہوں. ہیلدی ٹائم آپ لوگ اسپینڈ کرتے ہیں, آئی نو ریسٹورینٹ جانا بہت امپورٹنٹ ہے, مختلف پلیسز پہ جانا بہت امپورٹنٹ ہے, لیکن تھوڑا سا وقت نکالیں, اپنے چھت پر ایک اچھا سا گرین گراس کا میٹ بچھائیں, اس پہ بیٹھ کے جو ہے یوگا کریں یا کچھ بھی ایکٹیویٹیز پرفارم کریں. یو ول فیل ہیلدی ڈیفینیٹلی. نیوز بریک کی طرف بڑھیں گے, واپس آئیں گے, کنٹینیو کریں گے اپنے ہیلتھ سے ریلیٹڈ ایک بہت اہم ٹاپک کو. رحیمہ جین صبح پاکستان کے ساتھ رہیں. ایک بار پھر سے آپ کو صبح پاکستان میں خوش آمدید کہیں گے. خواتین و حضرات, اکثر آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ہم لوگ نظام شمسی سے متعلق یا خلائی دنیا سے متعلق آپ لوگوں تک خبر پہنچاتے رہتے ہیں. اس میں کبھی جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی خبر ہوتی ہے, کبھی ناسا سے ریلیٹڈ خبر ہوتی ہے. ویسے ہی ایک خبر یہ ہے ہمارے پاس کہ آئندہ صدی میں زمین سے ٹکرانے والا ایک سیارچہ ہے جس کے کچھ نمونے زمین تک پہنچ چکے ہیں. اس پر دنیا تشویش میں ہے, مختلف سائنٹسٹ ریسرچ کر رہے ہیں. خطرناک چٹان جو ہے وہ دھول اور ذرات کے نمونے زمین پر لائے گئے ہیں. امریکی خلائی ادارے ناسا نے یہ مواد ایک کیپسول میں اتارا جو ریاست یوٹا کے مغربی صحرا میں آ کر گرا ہے, اور یہ نمونے 2020 میں اوورسیز ریکس خلائی جہاز کے ذریعے سیارچے بینو کی سطح سے لیے گئے تھے, اور سیارچے کی سطح سے دھول اور ذرات کے نمونے جمع کرنے کے بعد ناسا کا خلائی جہاز 8 سال بعد زمین کی سطح پر ڈیفینیٹلی لینڈ کر گیا ہے. یہ گیا تھا بیک 8 سال پہلے, اور گزشتہ روز مقامی وقت کے مطابق صبح 8:52 پر یہ امریکہ کے صحرا میں اترا ہے, اور اب اس پر ریسرچ جاری ہے. مزید جو بھی ریسرچ میں سامنے آئے گا وہ ہم آپ سے ڈیفینیٹلی شیئر کریں گے. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے. اب زمین کے اوپر بھی بات ہم لوگوں نے کر لی اور خلائی دنیا کی بھی بات کر لی, تو زیر زمین یعنی کہ سمندر کی سطح میں ذرا دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کیا ہمارے پاس خبر ہے. اور شمالی بحر الکاہل سے ہمارے پاس یہ خبر ہے کہ گہرے پانی میں بہت ہی کم دکھائی دینے والی ایک جاندار چیز ہے, وہ ہم آج آپ کو دکھاتے ہیں. اور یہ ہاتھی نما نایاب قسم کی چھوٹی سی مچھلی جسے ڈمبو آکٹوپس کہا گیا ہے, اور اچانک نمودار ہو گئی اور کیمرے کی آنکھ میں محفوظ ہو گئی, اور بحر الکاہل کے گہرے پانی میں غوطہ خور ایکسپلور ٹیم وہاں پر موجود تھی. مختلف ایکسپلوریشن چل رہی تھی, وہیں پر انہیں یہ ملی اور دریافت کے لیے 7000 میٹر گہرائی میں یہ لوگ موجود تھے. آکٹوپس جیسے دکھائی دیتی ہے, لیکن اچانک ان کے سامنے جب یہ چیز آئی تو انہیں لگا کہ یہ کیا ہے, اور پھر اس کا نام جب ایکسپلوریشن ٹیم نے پتہ کیا تو یہ ڈمبو آکٹوپس اس کو کہا جاتا ہے. تو یہ ڈیفینیٹلی آپ لوگوں سے ہم لوگوں نے شیئر کرنا تھا. کچھ انٹرسٹنگ سے ہماری انٹرنیشنل نیوز ہوتی ہیں آپ لوگوں کو پتہ ہے, تو ہم نے بولا کہ یہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ ڈیفینیٹلی شیئر کی جائے. اب ہم آئیں گے اپنے ٹاپک کی طرف. بہت ہی انٹرسٹنگ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ٹاپک ہے. جس طریقے سے میں نے ذکر کیا, ہماری کو ہوسٹ بھی جس کی وجہ سے آج کل ہمارے ساتھ یہاں پر موجود نہیں ہے, شعبہ چشم
हमारे पास ये एक बीमारी इस वक्त चल रही है, वायरल इन्फेक्शन है, हर तरफ आप लोग देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान में ही फैला हुआ है। अब इसकी वजह ह्यूमिडिटी फैक्टर है, गर्मी है, मौसम की तब्दीली है, कोई नया वायरस है, कितनी ख़तरनाक चीज़ है और उस पर हमें कितनी एहतियात की ज़रूरत है, और जिनकी आंखें बिल्कुल सलामत है उनको क्या चीज़ें इज्तनाब करनी चाहिए, ये हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा पैकेज है वो हम देख लेते हैं, फिर बढ़ते हैं। हमारे साथ डॉक्टर साहब भी इस वक्त मौजूद हैं स्टूडियो में। आशोब चश्म बरसात के मौसम में फैलने वाला एक वायरस है जो नमी की सूरत में आंखों को मुतासिर करता है। इस वबा का शिकार होने वालों की आंखें सुर्ख हो जाती हैं और इनसे पानी निकलता है। शिद्दत की सूरत में आंखों में खारिश होती है और अक्सर औकात आंखों में सूजन भी हो जाती है। लाहौर के अस्पतालों में शोबा अमराज चश्म में हर रोज आशोब चश्म में मुब्तला 40 से 50 मरीज आ रहे हैं। माहिर इमराज चश्म का शहरियों को मशवरा है कि वो मुतासरा अफराद से हिफाजती फासला बरकरार रखें। जो कॉमन इस्तेमाल की कोई भी चीज़ है, ठीक है, क्योंकि सर्विसेज से भी ये स्प्रेड करता है, और स्पेशली टॉवल वगैरह जो भी कॉमन इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो आपने दूसरे जो जिन पेशेंट को ये नहीं हुआ तो उनसे अपने अवॉइड करना ताकि इसका स्प्रेड रोका जा सके। माहिर अमराज चश्म ने सेहतमंद अफराद को मुतासरा शख्स की आंखों में देखने से भी परहेज की हदायत की है, क्योंकि इन्फेक्शन मुतासरा शख्स की आंखों में देखने से भी फैलता है। आशोब चश्म स्कूलों में भी काफी तेजी से फैल रहा है, जिसकी वजह से तालिब इल्मों की हाजिरी में भी कमी वाक़ई हो रही है। आई लाइक दैट, तालिब इल्मों की हाजिरी में भी कमी वाक़या हुई है। बच्चों को बहाना चाहिए होता है, लेकिन महफूज रहें इस चीज़ से। हमारे साथ मौजूद हैं जी, इसी पर गुफ्तगू करेंगे और बात करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे कंसल्टेंट आई स्पेशलिस्ट जनाब डॉक्टर शहजाद सईद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खैरियत से आप? थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, अभी हम ऑफ द रिकॉर्ड भी डिस्कशन कर रहे थे, ये आशोब चश्म ये बीमारी है क्या? आशोब चश्म एक तरह की सोजिश है आँख की, ठीक है। बेसिकली ये वायरस से होती है और वायरस का नाम है एडिनो वायरस। एलिनो, इसके कुछ स्ट्रेन्स होते हैं स्पेसिफिक जो आँख को इन्फेक्ट करते हैं। वैसे ये वायरस पूरी बॉडी में मुख्तलिफ डिजीज़ कॉज कर सकता है, लेकिन इसका 4, 8, 19 और 37 स्ट्रेन है जो आई को कॉज करता है। okay. अब प्रॉब्लम इसमें यह है कि ये कंटेजस है, एक से दूसरे को लगता है। डेफिनेटली डेंजरस नहीं है, कुछ अगर बहुत हाई लेवल पे इसके वायरस लोड आ जाए और कॉर्निया इन्वॉल्व हो तो वो नज़र को अफेक्ट कर सकता है। अदरवाइज इरिटेटिंग होता है कि इसमें रेडनेस होती है, वाटरिंग होती है, आपको ऐसे महसूस होता है जैसे आँख के अंदर कोई चीज़ चली गई है, तो आप अपना डे टू डे रूटीन कंटिन्यू नहीं कर सकते, प्लस फैलता बहुत तेज़ी से। हाँ डेफिनेटली। अच्छा डॉक्टर साहब, इसके कॉजेज़ क्या हैं? इसका कॉज वायरस है, और वायरस जब आँख तक पहुँच जाए तो ये एडिनोवायरल केरेटोकंजंक्टिवाइटिस कॉज करेगा। अब पहुँचने के तरीके क्या हैं कि आप सबसे कॉमनेस्ट ये है कि हम आँख को हाथ लगाते रहते हैं। अगर हमारे हाथ पे वायरस मौजूद होगा तो वो आँख पे ट्रांसमिट हो जाएगा। अब हाथ पे वायरस आने के मुख्तलिफ तरीके हैं। जो भी शख्स इन्फेक्टेड होगा उससे आप हाथ में लाएं तो वो आपको ट्रांसफ़र हो सकता है। अब जब से हम टेक्नोलॉजी में बहुत एडवांस हुए हैं, कई चीज़ें हैं जो हम सोच नहीं सकते कि ये भी चीज़ इसको ट्रांसफ़र कर सकती है। मिसाल के तौर पे हम अपना थंब प्रिंट लेते हैं मुख्तलिफ बैंक्स में, हो सकता है किसी के थंब पे लगाओ, आप जब अगला करें तो वो आ जाए। इसी तरह कीबोर्ड्स हैं, टैब्स हैं, जिसने उसको हाथ लगाया होगा, अगर आप वो इन्फेक्ट हो गया तो इस आप उसको हाथ लगाएं, आपको पता भी नहीं कोई चलेगा। कैश में अगर लेते हैं तो कैश पे भी कैश हो सकता है? में नोट्स में आ जाता है। डेफिनेटली। अच्छा मुझे ये बताएं कि फिर इसके सिम्टम्स बस यही है, सिंपल आपको सोजिश महसूस होती है और रेडनेस या कुछ स्टार्ट ये इनिशियल सिम्टम इसका फॉरेन बॉडी सेंसेशन होता है, आपको रड़क सी महसूस होनी शुरू हो जाती है। उसके बाद आंख में रेडनेस, इसीलिए इसको पिंक आई भी कहते हैं कि ब्लड वेसल्स इनगॉर्ज हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो रेडनेस आ जाती है और फिर वाटरिंग होती है। धूप और रोशनी जो है वो आपको तंग करती है, और अगर कॉर्निया इन्वॉल्व हो, जो कुछ पेशेंट्स में होता है, हर एक में नहीं होता, तो इसमें फिर तो ये जो कॉर्निया इन्वॉल्व होता है ये क्या इस वजह से है कि किसी पेशेंट को पहले से कोई आई प्रॉब्लम है? नहीं, उसमें डिपेंड करता है कि वायरस का लोड कितना है। हर एक में नहीं हो सकता, लेकिन अगर वायरस का लोड ज़्यादा गया तो कुछ पेशेंट्स में वो कॉर्निया को इन्वॉल्व कर सकता है। ओके, और इसके ट्रीटमेंट के ऊपर अब हम आते हैं। ट्रीटमेंट क्या क्या है? ट्रीटमेंट इसकी बेसिकली ये सेल्फ लिमिटिंग है, ये खुद से ठीक हो जाता है। प्रिवेंशन जैसे मैंने आपको कहा कि अगर ये वायरस आपकी आंख तक नहीं पहुंचता तो आपको इन्फेक्ट नहीं करेगा। तो ये जो सारी चीज़ें हमने बताई, इसमें मेन चीज़ ये है कि आप हाथ को धोएं, आप सैनिटाइज़र यूज़ करें। जो सर्फेसेस हैं जो मल्टीपल लोग यूज़ कर रहे हैं, जो मैंने अभी एग्जांपल्स दी आपको, उनको भी सैनिटाइज़ करें, जैसे कोविड के ज़माने में हम हर चीज़ को करते थे। बिल्कुल। ट्रीटमेंट इसकी सिम्टोमेटिक है। अब
اگر ہم یہ ٹائم جو لیتا ہے یہ تقریباً 10 دن سے لے کر 21 دن تک لے سکتا ہے ٹھیک ہونے میں. اب 21 دن تک آپ کام سے ہٹ تو نہیں سکتے, اور کام بھی اب زیادہ تر ہمارا گیجٹری یوز ہے جس میں نظر کا استعمال ہے. تو اس میں بیسیکلی ہم پیشنٹ کو کمفرٹیبل کرنے کے لیے کچھ دوائیاں دیتے ہیں جس میں ڈی کنجسٹنٹ ہے. ڈی کنجسٹنٹ ہوتا ہے جو خون کی نالیوں کو پتلا کرتا ہے, تو ریڈنس کم ہوتی ہے. ریڈنس کم ہوتی ہے تو آپ کو فوراً باڈی سینسیشن کم فیل ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ہم لوبریکینٹس دیتے ہیں. لوبریکینٹس تھوڑا سا آئی کو ویٹ کرتے ہیں, تو جب آپ آنکھ جھپک رہے ہوتے ہیں تو جو ڈسکمفرٹ ہے وہ کم ہو جاتی ہے. تو وہ تو ویسے ہی سر اتنی واٹری آئی ہوئی ہوتی ہے آپ کی. جی واٹری آئی جو ہے وہ تو بیسیکلی ایک ریئیکشن ہے جس کی وجہ سے واٹرنگ ہو رہی ہے, لیکن جب بھی آپ آنکھ کو جھپکتے ہیں وہ رگڑ کھاتی ہے تو وہ آپ کو بہت انکمفرٹیبل کرتی ہے, جس پہ آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی تنکا یا کچھ بال ایسا ہے جو کہ بہت اریٹیٹنگ فیکٹر ہوتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اب یہ ساری چیزیں ہم لوگ جو دیکھ رہے ہیں اس کے سمٹمز اور ٹریٹمنٹ میں بات ہم لوگ کر رہے ہیں, لیکن ایک عام بندہ ہے اب وہ بائک ٹریولر ہے, تو بائک ٹریولر تو دھوڑ مٹی سب کچھ فیس کر رہا ہے, تو وہ کیا فوری فیس واش کریں یا کچھ اور ریگولر کوئی آئی ڈراپس وغیرہ بھی ان دنوں میں یوز کریں؟ ریگولر اگر آپ دھول مٹی سے زیادہ ایکسپوجر ہے, زیادہ پرابلم ہمارا آج کل ڈرائی آئیز کا ہے, اور آبویسلی پولوشن ہے تو اس میں الرجک ایلیمنٹس بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. اسٹیرائڈز اوائڈ کرنے چاہیے ٹھیک ہے ریگولر یوز میں, کیونکہ ایک ٹینڈنسی ہوتی ہے اسٹیرائڈ بڑی جلدی ہر سمٹم کو بہتر کر دیتا ہے, تو ایک ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ اس کو ڈالیں, اس کے سائیڈ افیکٹس لانگ ٹرم میں زیادہ ہیں. تو آپ نارمل آرٹیفیشیل ٹیئرز یا ڈی کنجسٹنٹس یوز کر سکتے ہیں یہ ڈے ٹو ڈے روٹین میں الرجک ایلیمنٹس کو. آئی ہیو سین پیپل یوزنگ کیورین بہت زیادہ, مطلب بہت زیادہ سے مراد میری یہ ہے کہ کچھ بھی ان کی آنکھ میں ہلکا سا بھی کچھ لال چلا گیا تو انہوں نے فوری طور پہ یوز کر لیا, وہ سیف ہے کیا؟ جی کیورین ڈی کنجسٹنٹ ہے, اور یہ بیسیکلی جیسے میں نے آپ کو کہا کہ خون کی نالیوں کو تھوڑا سا پتلا کرتی ہے, تو آپ کی جو ریڈنس ہے وہ کم ہو جاتی ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ کوئی بھی ڈراپ اگر ریکوائرڈ ہو تو یوز کرنا چاہیے, ڈے ٹو ڈے روٹین میں نہیں, کیونکہ ہر ایک میں ایک پریزرویٹو ہوتا ہے, وہ پریزرویٹو الرجی کر سکتا ہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ پھر وہی ہے کہ جن مریض ضلع خیبر کے علاقے تیرہ میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات آئی. ایس پی آر کے مطابق ضلع خیبر کے علاقے تیرہ میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر سیکیورٹی فورسز کا گزشتہ شب خفیہ اطلاعات پر آپریشن کیا گیا. آئی ایس پی آر کے مطابق شدید فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد کمانڈر کفایت طور عدنان سمیت 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ سیکیورٹی فورسز کا گزشتہ شب خفیہ اطلاعات پر آپریشن. اسی پر بات کرنے کے لیے نمائندہ پی ٹی وی نیوز رانا شہزاد الاسلام ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی رانا شہزاد الاسلام اپڈیٹ کیجیے گا. جی آئی ایس پی آر کے مطابق ضلع خیبر کے جو علاقہ ہے وادی تیرہ, وہاں پر دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر سیکورٹی فورسز نے آپریشن کیا. آپریشن کے دوران فائرنگ کے شدید تبادلے میں 3 دہشت گرد جو ہیں وہ واصل جہنم کر دیے گئے. مارے جانے والے دہشت گردوں میں دہشت گردوں کا ایک مبینہ کمانڈر کفایت اللہ طور عرف عدنان جو ہے وہ بھی مارا گیا ہے. علاقے میں جو اس وقت سینیٹائزیشن کا آپریشن جاری ہے. سیکورٹی فورسز نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ پاکستان کو دہشت گردی کی لعنت سے مکمل طور پر پاک کرنے کے لیے سیکورٹی فورسز نہ صرف پرعزم ہیں بلکہ اس حوالے سے ہر طرح کی قربانیاں دینے کے لیے بھی وہ تیار ہیں. علاقے کے لوگوں نے سیکورٹی فورسز کی اس آپریشن کو سراہا ہے, اور انہوں نے یہ سیکورٹی فورسز کو یقین دلایا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف وہ پاکستان کی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. جی ڈیفینیٹلی, بہت شکریہ رانا شہزاد الاسلام اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں کہ شدید فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد بھی ہلاک ہوئے ہیں, یہ آپ کو ہم اپڈیٹ کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اب ایک مریض جس کو آج کل ایشو فیس جو کر رہا ہے, آپ نے بتایا کہ اس کا کام بھی افیکٹ ہو رہا ہے جس کے لیے آپ لوگ دے رہے ہیں ڈفرینٹ دوائیاں وغیرہ اس کو ایزی رکھنے کے لیے, لیکن کیا وہ کام پرفارم کرے یہ گیجٹس والا ان دنوں؟ جی کام پرفارم کر سکتا ہے. اب تھوڑا سا اس کو اگر اسکیل ڈاؤن کر دے ڈپینڈنگ آن دا کمفرٹ کہ کتنی دیر تک آپ اس کو سسٹین کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ نہیں ہوگا کہ کام کرنے سے یہ بڑھ جائے گا, صرف آپ کو انکمفرٹیبل. لیکن ہم بچپن سے دیکھتے ہیں نا کہ کوئی بھی کسی کو بھی آئی انفیکشن ہوتا ہے نا وہ آلویز یوز گلاسز. سو یہ گلاسز پرفیکٹ چیز ہیں, آپ کسی بھی جگہ پہ اس کو یوز کر سکتے ہیں ٹو اوائڈ کہ آپ کا اور میرا آئی جو ہے نا وہ نہ ہو انٹریکشن, اور اس کی وجہ سے یہ ٹرانسفر نہ ہو. جی بالکل, اس میں ایک تو سن گلاسز آپ کو کمفرٹیبل کریں گے. اس میں فوٹو فوبیا ہوتا ہے, یعنی لائٹ انسینسٹیوٹی ہوتی ہے, آپ کو لائٹ برداشت نہیں ہوتی, تو سن گلاسز جب آپ یوز کریں گے تو کمفرٹیبل ہوں گے, پلس ڈائریکٹ جو ٹرانسفر ہے اس میں بھی تھوڑی سی کمی آئے گی.
डेफिनेटली। अच्छा डॉक्टर साहब, वैसे अगर हम अपनी आँख की सेहत की बात करें तो आँख की सेहत के लिए कोई चीज़ें रिक्वायर होती हैं आपको जो करनी चाहिए? अर्के गुलाब का लोग कहते हैं कि इस्तेमाल करना चाहिए, या कुछ और इस तरह की टिप्स? देखें, जो अल्लाह ताला ने जो भी ऑर्गन बनाया वो जितना भी इस्तेमाल कर लें ख़राब नहीं होता। हाँ, थक सकता है। हाँ। अब हमारी आँखें बहुत ओवर यूज़ हो रही हैं। अब बच्चे हमारे, इवन एडल्ट्स भी, पूरे दिन में शायद जितनी देर वो जागे में है, मोर देन 80% ऑफ द टाइम हम कोई ना कोई गैजेटरी यूज़ कर रहे हैं। हाँ। दूर हमने देखना छोड़ दिया, हम आँख को रिलैक्स ही नहीं कर रहे। तो बेसिकली दवाइयों या उनकी बजाय अगर हम लाइफस्टाइल को थोड़ा सा मॉडिफाई करें, जो आज से 20, 25, 30 साल पहले था, तो प्रॉबेबली हमारी डिजीज़ की परसेंटेज कम होती जाएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये हमने पहले भी ये बात सुनी, आपने जो जिक्र किया कि दूर देखने से ना आँखों का विजन खुलता है, और हम लोग हर चीज़ क्लोज आजकल देख रहे हैं। घर भी उस तरीके से अब छोटे छोटे हैं, हर चीज़ करीब नज़र आती है, और मैदानों में जाने वाला कॉन्सेप्ट भी। तो ये होता है कि आँख किस तरीके से परफॉर्म करती है? कि आप जितना करीब देखते हैं, आँख के इंटरनल मसल्स होते हैं, वो पावर लगा के अकोमोडेट करते हैं और फोकस करीब। और आपको पता है कि एक जगह पे आके फोकस आपका डिफोकस हो जाता है बहुत करीब अगर आप ले आए। तो जितना आप करीब लाते जाएंगे, आँख उतना जोर लगाती है फोकस करने के लिए। अब अगर आप लगातार करीब देख रहे हैं तो उतनी देर वो आँख फोकस करेगी, तो जाहिर है उसके मसल्स फटीग कर जाएंगे, वो थक जाएंगे। फिर आपको यहाँ पर थोड़े डिस्कम्फर्ट होती है, थोड़ा आउट ऑफ फोकस होता है, और एक आपको अनकंफर्टेबल फीलिंग होती है विजन में। सही बात है। तो दूर देखने से क्या होता है? दूर देखने से ये होता है कि आँख के मसल्स रिलैक्स करते हैं। जब वो रिलैक्स करते हैं तो वो अपनी ऑप्टिमम स्टेट में आ जाते हैं। देखें, हम सोते हैं रात को, इसलिए सोते हैं कि हमारी पूरी बॉडी जीरोइंग पे आ जाए। इसी तरह आँख को जीरोइंग पे लाने के लिए आप जितना दूर देखेंगे वो उतना रिलैक्स करेंगे। और आँख की सेहत के लिए कोई डाइट प्लान कुछ होना चाहिए? जी देखें, इसमें सब्जियां और फ्रूट ज़रूरी हैं, जैसे विटामिन ए है। हाँ। ये बहुत ज़रूरी है। अब हम ज़्यादातर हमने सब्जियां और फ्रूट को भी साइड पे कर दिया, तो अगर ये ना हो तो हम कुछ मल्टी वाइटामिन्स देते हैं, लेकिन नेचुरल चीज़ का मुकाबला तो नहीं हो सकता। ज़ाहिर बात है, नेचुरल चीज़ का मुकाबला नहीं हो सकता। और डॉक्टर साहब, आजकल ये क्या वजह है जो देखने में आता है, ये सफ़ेद मोतिया या काला मोतिया, इसके भी हर दूसरे घर में केसेस जो है वो सामने आ जाते हैं? वो क्या कोई जेनेटिक की वजह से होता है, या पहले से कोई आई प्रॉब्लम हो उस वजह से जनरेट हो रहे हैं? बहुत ज़्यादा केसेस इस वक्त होते जा रहे हैं, और आपकी भी आई एम श्योर प्रैक्टिस में ये इंक्रीज़ हुए होंगे केस। सफ़ेद मोतिया तो बेसिकली उम्र के साथ आता है। कुछ कंडीशंस होती हैं, जैसे ट्रॉमा हो गया, डायबिटीज़ हो गई, जिनको ये चीज़ें हैं उनमें ये जल्दी भी आ सकता है। जो काला मोतिया है वो था तो हमेशा से ही, प्रॉबेबली अब डायग्नोज ज़्यादा होना शुरू हो गया। उसकी वजह यह है कि ये साइलेंट किलर है, ये इसका सिम्टम नहीं आता जब तक एक लेवल तक डैमेज नहीं हो जाता। तो अब लोगों को थोड़ी अवेयरनेस होगी, और एग्जामिनेशन साल में एक दफ़ा वो करवा लेते हैं, तो उसमें हमेशा हम इसको ढूंढ के निकालते हैं इनिशियल स्टेजेस पे, तो ये डायग्नोज ज़्यादा होना शुरू हो गया। ठीक है। वेल डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। और ख़वातीन हज़रात, जिस तरीके से हम लोगों ने ये पिंक आई यानी कि आशूब चश्म, इसके हवाले से प्रोग्राम करना भी बहुत ज़रूरी था। आपके आसपास बहुत ज़्यादा ये इस वक्त वायरल है, इन्फेक्टेड बहुत सारे लोग हैं। कोशिश करें कि जो लोग इन्फेक्टेड हैं वो भी गैजेट्स का कम इस्तेमाल करें। और आई नो प्रॉब्लम होती है डेफिनेटली, जिस तरीके से हम डिस्कस कर रहे थे, लेकिन यूज़ करें ड्रॉप्स का या इन चीज़ों का। और बाकी तमाम लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखें। एक ब्रेक की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, खुशूसी सेगमेंट हमारे रबीउल अव्वल के हवाले से उनकी तरफ बढ़ेंगे। कहीं मत जाएँ, हमारे साथ रहें। जहाँ भी इरशाद फरमाता है तो जाहिर है कि खालिक का कलाम है, तो फिर उसका वस्फ अपना ही है। हुजूर अलैहिस्सलाम के शाम व सहर देखिए, हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के औकात की तकसीम देखिए। नबी अलैहिस्सलाम मोमिनों की जानों से भी ज़्यादा करीब है। आपको ऐसे नज़र आएगा जैसे फूलों में गुलाब होता है और सितारों में महताब होता है।
वेलकम बैक टू सुबह पाकिस्तान। और ख़वातीन व हज़रात, एक और अहम खबर से आपको आगाह करते चलेंगे। पाकिस्तान ने जज्बा खैर सगाली के तहत जंगी बहरी जहाज़ PNS तारिक बरतानिया के सुपुर्द कर दिया और पाक बहरिया ने हुकूमती मंजूरी के बाद जंगी बहरी जहाज़ PNS तारिक बरतानिया के हवाले किया है। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक PNS तारिक की हवालगी की तकरीब लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन में मुनक्किद की गई। तकरीब के मेहमान खुसूसी चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी थे। रॉयल बरतानवी बहरिया के साबिक फर्स्ट सी लॉर्ड और चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल लॉर्ड एलन वेस्ट ने बतौर गेस्ट ऑफ ऑनर तकरीब में शिरकत की। इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ नुमाइंदा PTV न्यूज़ राना शहजाद इस्लाम मौजूद हैं। जी राना शहजाद इस्लाम, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये आज बड़ी एक तारीखी जो है वो तकरीब हुई है लंदन में। बरतानिया ने पाकिस्तान से अमेज़न या तारक क्लास टाइप 121 जंगी बहरी जहाज की हवालगी की इस्तदा की थी। पाक बहरिया में शामिल टाइप 21 अमेज़न क्लास फ्रीगेट 70 और 80 की दहाइयों में बरतानवी शाही बहरिया का हिस्सा रहे हैं। अमेज़न क्लास फ्रीगेट्स ने 1982 में बरतानिया अर्जेंटाइन फाकलैंड जंग में हिस्सा लिया और बरतानवी बहरिया की इस जंग में कलीदी किरदार अदा किया। बरतानिया पाकिस्तान से ये बहरी जंगी जहाज़ हासिल करके फाकलैंड जंग की यादगार के तौर पर रखना चाहता था। ये जहाज़ ग्लासगो के क्लाइड मैरी टाइम हेरिटेज सेंटर में रॉयल और पाकिस्तानी बहरी अफवाज के मुश्तरका बहरी विरसे की अलामत के तौर पर नुमाइश के लिए रखा जाएगा। पाक बहरिया में शामिल PNS तारक बरतानवी टाइप 21 अमेज़न या तारक क्लास सीरीज का ये आखिरी जहाज़ है। पाकिस्तान ने 90 की दहाई के अवाइल में बरतानिया से 6 अमेज़न क्लास टाइप 21 फ्रीगेट्स हासिल किए थे। पाक बहरिया में जहाज़ HMS का नाम मुजाहिद इस्लाम तारिक बिन ज़ियाद से मंसूब PNS तारक रखा गया था। बरतानवी साख्ता टाइप 21 तारक क्लास फ्रीगेट्स ने 30 साल तक पाकिस्तान में कलीदी खिदमत सरअंजाम दी। जी बहुत शुक्रिया राना शहजाद इस्लाम, अपडेट करने के लिए। आपको बताएं कि रॉयल बहरिया के बाद पाकिस्तान ने जज्बा खैर सगाली के तहत जंगी बहरी जहाज़ PNS तारिक बरतानिया के हवाले कर दिया है। आगे बढ़ेंगे और अपने खुसूसी सेगमेंट की तरफ अब लोग आपको लिए चलेंगे, जिसमें हम लोग जिक्र करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हुस्ना के हवाले से, और उसके साथ साथ हम लोग खत्ताती का सेगमेंट करते हैं। तो जिस तरीके से आप लोगों को मालूम है कि कुरान करीम का खुद जो है वो ज़िम्मा अल्लाह ताला ने उठाया हुआ है, और फिर उसके बाद ये ऐसी किताब है जो ता क़यामत तक जिस तरीके से वही नाजिल हुई थी वैसे ही महफूज रहेगी। लेकिन उसको बरकरार रखने के लिए और उसकी तारीख को सैकड़ों साल जो आगे चल सके और जो सैकड़ों बरस पुरानी है उनको ज़िंदा रखने के लिए इस्लामी रवायात को हमारी खत्ताती ने बहुत जो है वो काम किया है, और इनका सहरा यकीनी तौर पर अजीमुश्शान खत्तातों को जाता है। तो उसी तरीके से हम ये खत्ताती का भी सेगमेंट करते हैं, और इस खत्ताती के सेगमेंट में हमें ज्वाइन करते हैं जनाब वासिल शहीद साहब। अस्सलाम वालेकुम वासिल भाई, खैरियत से आप? आज क्या हम लोग लिखने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज चूँकि हम ऐसे आयात का इंतखाब करते हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाज़िल हुई, तो ऐसे एक बड़े खूबसूरत आयत है ववजदक ज़ालिमन फ़हदा। ववजदक ज़ालिमन फ़हदा, आज हम उसके सूरह दुहा से आए। यस बिल्कुल, बेहतरीन, बहुत खूब, बिस्मिल्लाह करें आप। और हम लोग साथ ही गुफ्तगू करेंगे मदनी ज़िंदगी में, जिस तरीके से हम लोगों ने कल कानूनी मामलात का जिक्र किया जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मुरज्जा फरमाए या अल्लाह ताला की तरफ से उनको वही के ज़रिए भेजे गए, उसमें पर्दे का हुक्म था जंगी एतबार से, और बहुत सारे मामलात। तो आज हम लोग जिक्र करेंगे कि मदनी ज़िंदगी का समाजी ज़िंदगी जो थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस्लामी माशरा तश्कील दिया उसमें बेहतरीन इंतज़ाम उमूर फरमाए, और उसमें ख़ास तौर पर तालीम के हवाले से, एक दूसरे के साथ जो मामलात थे उनमें, और एक मस्जिद का कॉन्सेप्ट जो इस्लाम ने दिया, वो एक जो आज हम कहते हैं कम्युनिटी हॉल का कॉन्सेप्ट, वो डेफिनेटली मस्जिद का कॉन्सेप्ट इस्लाम ने वही दिया कि तमाम लोग एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे, किसी का कोई मसला होगा तो वो एक दूसरे से हल हो जाएगा एक ही छत तले। तो आज हम डिस्कस करेंगे जी मदनी ज़िंदगी का समाज पूरी दुनिया में जो एक इस्लाम ने फैलाया, उसी के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे मजहबी स्कॉलर जनाब अल्लामा शफाअत रसूल साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। अल्लामा साहब ये फरमाइएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम मदनी ज़िंदगी डिस्कस कर रहे हैं, और उसमें कल हम लोगों ने कानूनी मामला डिस्कस किया और आज समाजी ज़िंदगी। तो मैं यहाँ से बात का आगाज़ करना चाहूँगा कि तालीम पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के बाद भी जिस तरीके से फोकस रखा, और फिर असहाबे सुफ़ा वो चबूतरा जो बनाया गया उससे भी तालीम का फ़रोग़ दुनिया ने देखा कि किस तरीके से वो फिर इल्म की जो रोशनी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जलाई वो उसी तरीके से आगे बढ़ती जा रही है, और आज भी हम उससे जो है मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। तो क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی. ہجرت کا معنی مکہ سے روانگی. مکہ سے روانہ ہوئے اور مدینہ شریف پہنچے. مدینہ شریف پہنچنے پر آپ کا بے مثال استقبال ہوا. اور مدینہ شریف پہنچنے سے پہلے آپ نے 2 اسلامی مراکز کا قیام کیا. ایک مسجد قباء میں اور ایک مدینۃ المنورہ میں، جسے مسجد نبوی کہتے ہیں. یہ 2 اسلامی مراکز کا قیام کیا. آپ اسے کمیونٹی سینٹر بھی کہہ سکتے ہیں. اور اصل جو مسجد کے اس تصور کو جو چیز واضح کرتی ہے وہ کمیونٹی سینٹر ہی ہے. اب آپ آئیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو سب سے پہلے آپ کو مہاجرین کی آباد کاری کا مسئلہ تھا. آپ نے مواخات مدینہ کے تحت مدینہ میں مہاجرین کو آباد کیا اور ایک مسلمانوں کے درمیان ایک اچھے محبت و پیار والا معاشرتی اور سماجی رشتے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا فرمائے. اس سے آگے آپ بڑھیے، پھر مسجد نبوی کا قیام فرمایا. جس مسجد نبوی کے قیام کے لیے جو جگہ تھی وہ یتیم بچوں کی تھی. آپ نے ان یتیم بچوں کو اس کا قیمت ادا کی اور یہ اعلان فرما دیا کہ جہاں بھی مسجد بنے گی کسی قبضے کی جگہ پر نہیں بن سکتی، کسی سرکاری جگہ پر نہیں بن سکتی، کسی شخصی اور ذاتی جگہ پر نہیں بن سکتی. اگر کسی نے مسجد بنانی ہے تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اسے خریدے اور خریدنے کے بعد وقف کرے اور پھر وہاں پر مسجد کو بنائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے قیام کے بعد جو سب سے پہلا کام کیا آپ نے وہ میثاق مدینہ تھا. کیونکہ مواخات مدینہ کا مطلب مسلمانوں کا باہمی محبت و پیار سے معاشرتی اور سماجی زندگی اور رشتوں کو قائم کرنا، اور میثاق مدینہ کا مطلب یہ تھا کہ مدینہ منورہ میں مسلمانوں کے علاوہ جو اوس و خزرج اور یہود اور دیگر جو لوگ موجود تھے ان کو ایک رشتے میں پرو دینا جس سے وہ یکسوئی کے ساتھ سفر کر سکیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو میثاق مدینہ ہے اس کا بڑا ایک اہم کردار ہے مدینہ کی ریاست کے قیام میں اور اسلامی معاشرے کے پروان چڑھنے میں. اب آپ نے جو بات کی تعلیم پر آپ نے فوکس کیا، ہم تعلیم پر بات کر لیتے ہیں، لیکن مدینہ پاک کی زندگی میں بہت سارے اہم واقعات ہیں جن واقعات کی بنیاد پر اسلامی ریاست کا قیام ہوا، پھر اسلامی ریاست کی ترویج و اشاعت ہوئی، پھر اسلامی ریاست ایک تھوڑے عرصے میں شرق سے غرب تک اور شمال سے جنوب تک پھیلتی چلی گئی. آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا بنیادی جو نقطہ تھا وہ تعلیم تھا. آپ دیکھیے، میں تعلیم کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے ایک پس منظر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو مکہ سے مشرکین نے ایک بڑا لشکر تیار کر کے مدینہ پر حملے کا ارادہ کیا، جسے ہم غزوہ بدر کہتے ہیں. اور غزوہ بدر سے جو غزوات شروع ہوتے ہیں وہ 27 کی تعداد میں ہیں، جو فتح مکہ کے بعد غزوہ تبوک پر جا کے مکمل ہوتے ہیں. اتنے زیادہ غزوات اور اتنے زیادہ جنگی حکمت عملی اور اتنے زیادہ مسائل، اس کے باوجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم پر پوری توجہ دی اور تعلیم کو پورا فوکس کیا. کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو رب العالمین نے قرآن میں سب سے پہلے جو وحی بتائی تھی وہ وحی بھی اقرا کے نام سے تھی. اور پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں خود ارشاد فرمایا انما بعثت معلما، کہ رب العالمین نے مجھے معلم بنا کے بھیجا ہے. پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان تو بڑا ہی مشہور ہے جسے میرے آقا نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. گویا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کے حوالے سے ہی فرمایا ہے کہ اگر عابد رات کو جاگ کے عبادت کرے اور عالم کچھ دیر بیٹھ کے تعلیم دے اور تعلیم دینے کے بعد سو جائے تو عالم کا سونا عابد کے عبادت جاگ کے عبادت کرنے سے زیادہ بہتر ہے. مقصد کیا کہ کسی بھی معاشرے کو تشکیل دینے کے لیے اخلاقی اقدار پر، سماجی اقدار پر، معاشی اقدار پر ضروری ہوتا ہے تعلیم. اس لیے بے پناہ مصروفیات کے باوجود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تربیت گاہ بنائی، ایک تعلیم گاہ بنائی مسجد نبوی میں، جس کا نام میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صفہ رکھا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غزوات پر روانگی سے پہلے اور غزوات سے واپسی کے بعد آپ پہلے مسجد نبوی میں آتے ہیں اور پھر صفہ کے پاس بیٹھتے اور جو وہاں کے طلاب تھے، جو علم سیکھنے والے لوگ تھے، ان کے ساتھ آپ نشست فرماتے، پھر آپ اپنے گھر میں تشریف لے جایا کرتے تھے. میں اس مقام پر
ایک بڑی اہم بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم کے حوالے سے آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں اس کی اہمیت کو، تو غزوہ بدر کو آپ دیکھ لیجئے۔ غزوہ بدر میں 70 کافر قتل ہوئے تھے اور 70 کافر گرفتار ہوئے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا صحابہ کرام سے، کیونکہ اسلامی جو ریاست ہوتی ہے نبوت و رسالت کے دور کے بعد اسے مشاورت پر چلنا تھی، اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات طیبہ میں یہ تعلیم دیتے رہے کہ مشاورت کی عادت ڈالو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بدر کے قیدیوں کے بارے میں مشورہ کیا تو کچھ صحابہ کی رائے یہ تھی کہ انہیں قتل کر دیا جائے، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ 13 سال مکہ میں اور پھر یہاں چڑھ دوڑے ہمارے اوپر، انہوں نے بڑی اذیتیں دیں، بڑا مارا، بڑا پیٹا، بڑا تشدد کیا۔ کچھ صحابہ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمارے اپنے ہیں، انہیں اگر معاف کر دیا جائے اور فدیہ لے لیا جائے تو اللہ تعالیٰ ان کو شاید اور ان کی نسلوں سے اللہ مسلمان پیدا کر دے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسری رائے پسند آئی تو آپ نے ان سے فدیہ لے کے انہیں آزاد کرنا شروع کر دیا۔ کچھ لوگ وہ بھی آئے کہ جن کے پاس فدیہ نہیں تھا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ اگر تمہارے پاس فدیہ نہیں ہے تو پھر تم مدینہ میں رہنے والے 10 بچوں کو تعلیم دو، انہیں لکھنا پڑھنا سکھاؤ، ان کو تعلیم کی آگہی انہیں عطا کرو۔ تو جنگی قیدی، آپ کو پتہ ہے کہ جنگی قیدی کی رہائی نہیں ہوتی، ہاں ایک صورت میں اس کی رہائی ہوتی ہے کہ جب آپ کے کسی ملک سے معاہدہ ہو اور اس نے آپ کے لوگ قید کیے ہوئے ہوں، آپ نے ان کے جنگی قیدی آپ کے پاس ہوں، تو پھر جنگی قیدیوں کا تبادلہ ہوتا ہے، معافی نہیں ہوتی جنگی قیدیوں کو۔ مگر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 10 بچوں کی تعلیم کے بدلے میں جنگی قیدیوں کے لیے معافی کا اعلان فرما دیا۔ اب یہاں یہ بات بھی سمجھنا ضروری ہے کہ جو بچے پڑھانے کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگی قیدیوں کے حوالے کیے تھے، وہ صرف مسلمانوں کے بچے نہیں تھے، اس میں یہود کے بچے بھی تھے، اس میں اہل کتاب کے بچے بھی تھے، اس میں غیر مسلم لوگوں کے بچے بھی تھے۔ گویا اگر یہ کہا جائے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تعلیم دینے کا فرمایا تھا، اور اس تعلیم میں کیا تھا کہ ان کو پڑھنا آ جائے، انہیں لکھنا آ جائے، انہیں گفتگو کا طریقہ آ جائے، انہیں اخلاقیات کا پتہ چل جائے، یہ تھی تعلیم جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگی قیدیوں کے ذریعے سے مدینہ کے بچوں اور ان پڑھ جو لوگ تھے ان کو عطا فرمانے کا سبب مقرر فرمایا۔ اب یہاں پر یہ سمجھا جاتا ہے بعض دفعہ کہ شاید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کوئی قرآن کی حدیث کی تفسیر اور فقہ اور عقائد کی تعلیم کے لیے انہیں مقرر فرمایا تھا۔ پہلی بات تو یہ کہ جن کو کہا جا رہا تھا کہ انہیں تعلیم دیں وہ خود ہی مسلمان نہیں تھے، جب وہ خود ہی مسلمان نہیں تھے تو انہوں نے قرآن و سنت کی تعلیم کیا دینی تھی۔ اور دوسری یہ کہ جن بچوں کو پڑھانے کے لیے کہا جا رہا تھا ان بچوں میں صرف مسلمانوں کے بچے نہیں تھے، دوسرے بھی بچے تھے جو غیر مسلم تھے، دوسرے بھی بچے تھے جو اہل کتاب تھے۔ صرف اور صرف لکھنا پڑھنا سکھانے کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعلیم دی، اور صرف 10 بچوں کی تعلیم پر جنگی قیدیوں کو رہا کر دیا گیا۔ اب آئیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، اور بڑی واضح اور روشن حدیث مبارک ہے، اور اس کو سننے کے بعد میرا خیال ہے کہ ہم مسلمانوں کو تعلیم کو فوکس کرنا چاہیے، اور تعلیم کو فوکس یوں کرنا چاہیے کہ ہمارے اندر یہ جذبہ ہو کہ ہم اپنی قوم کو پڑھائیں، اپنی قوم کو لکھائیں، اپنے قوم میں شعور پیدا کریں، نہ کہ تعلیمی اداروں کے ذریعے سے ایک کمرشل پلازے کھڑے کر دیں اور دولت سمیٹنا شروع کر دیں، اور ہمیں فکر ہو صرف اپنے دولت اور مال اور اپنے اثاثے بنانے کی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ تعلیم جو ہے وہ اس جذبے کے ساتھ ہونی چاہیے کہ ہمارے قوم سے جہالت کا خاتمہ ہو، ہماری قوم سے ان پڑھ لوگوں کا خاتمہ ہو۔ وہ حدیث پاک کیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عالم جو قلم سے اور سیاہی سے بچوں کو یا لوگوں کو پڑھنا سکھاتا ہے، اس کے قلم کی سیاہی شہید کے خون سے اللہ کے نزدیک زیادہ بہتر ہے۔ یاد رکھیے کہ جہاد کا آغاز مدینہ کی زندگی میں ہوتا ہے، اس لیے کہ مسلمانوں پر غزوات کو مسلط کیا گیا تھا۔ کوئی ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایک غزوہ بھی آپ نے جا کے جارحیت کے انداز میں نہیں کیا، بلکہ کافروں نے، مشرکوں نے آپ پر چڑھائی کی، آپ نے دفاع کیا، اور اگر آپ نے اقدام کیے اور کوشش کی، جدوجہد کی اور صحابہ کو تلقین کی تو وہ صرف تعلیم کی تلقین تھی،
اور یہاں تک میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، میں تمہارے لیے آیا دنیا میں اس لیے ہوں تاکہ مکارم اخلاق کو مکمل کر دوں۔ اب اس حوالے سے میں ایک بات قرآن پاک کی اس سورت کے حوالے سے بھی کرنا چاہتا ہوں جو پہلی آیات نازل ہوئی سورہ اقرا کے حوالے سے، سورۃ العلق کے حوالے سے۔ آپ پڑھیے ذرا اقرا بسم ربک الذی خلق، کہ پڑھیے اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے تمہیں تخلیق کیا۔ یہاں رب العالمین کی جس صفت کا ذکر کیا گیا ہے وہ صفت خالقیت ہے، حالانکہ امام عسقلانی فرماتے ہیں کہ قرآن پاک کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ 5000 سے زیادہ صفات کا ذکر قرآن پاک میں ہوا ہے، مگر رب العالمین نے پہلے وحی میں خالقیت کا ذکر کیا، تخلیق کا ذکر کیا، کریشن کا ذکر کیا۔ کیا مطلب؟ کہ تعلیم وہ حاصل کرو جو تمہارے اندر تخلیقی صلاحیتیں پیدا کر دے۔ اس کے بعد فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، کہ انسان کو اس اللہ نے علق سے پیدا کیا۔ علق کہتے ہیں اس نطفہ کو جو انسانی نظر سے نہ دیکھا جا سکے، جو کسی آلہ کے ساتھ دیکھا جا سکے، یعنی پہلے لمحے کا جو نطفہ ماں کے رحم میں ٹھہرتا ہے وہ کسی بھی آنکھ سے نہیں دیکھا جا سکتا، آج تک نہیں دیکھا جا سکا، لیکن اس کو آج دیکھنے کے لیے آلات بن چکے ہیں۔ تو رب العالمین نے جو اگلی آیت میں ارشاد فرمایا پڑھو اس رب کے نام سے کہ جو خالق ہے، جس نے تخلیق کیا انسان کو۔ کس سے تخلیق کیا انسان کو؟ نطفہ سے، علق سے تخلیق کیا اللہ رب العالمین نے، علق سے تخلیق کیا۔ اب یہ جو علم ہے آپ اس کو کیا کہیں گے کہ یہ کون سا علم ہے؟ یہ سائنس کا علم ہے یا ایمبیرولوجی کا علم ہے۔ گویا رب العالمین پہلی وحی میں جو پڑھنے کی بات کی ہے تو سبحان اللہ، بالکل بجا فرما رہے ہیں علامہ صاحب آپ جس طریقے سے کہ مختلف موضوعات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو پوری دنیا کو درس دیا، کیونکہ بے شک آپ تو رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے تھے، رحمت للمسلمین نہیں رحمت للعالمین، تو پورے عالم میں انہوں نے یہ بات بتانی تھی کہ اللہ کا آخری پیغمبر، محبوب پیغمبر اس دنیا میں تشریف لے آئے ہیں۔ اور اسی کے اوپر ہم لوگ مزید بھی آگے گفتگو کریں گے، علامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ ہم لوگ یہ جاننا بھی چاہیں گے کہ کس طریقے سے وفود کی سطح پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب بڑے بڑے قافلے آتے تھے تو وہ جو معاشرہ تشکیل دیا جا رہا تھا اسی کے ساتھ ساتھ مدینہ کی ریاست بھی بن رہی تھی۔ علامہ صاحب علامہ صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ ہم لوگ اب یہ تعلیم کے حوالے سے ذکر کریں اور تعلیم کی بنیاد پہ ہی ہم لوگوں نے وہ پھر ایک اسلامی معاشرہ جو کہ پھر مدینہ کی ریاست میں تبدیل ہوا اور وہ پھر اسلامی ریاست نے دنیا پر راج کیا۔ تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگی حکمت عملی اور ایک ریاست کو بنانے کی حکمت عملی جو تھی اس میں وفود کی سطح پر جب ان سے کوئی ملاقات کرنے آتا تھا تو کچھ اہم واقعات میں چاہوں گا کہ آپ پلیز جو ہے وہ اسلامی اعتبار سے ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا جو غزوہ اپنے اختیار فرمایا وہ غزوہ بدر ہے، پھر اس کے بعد دیگر غزوات ہیں۔ بالآخر صلح حدیبیہ ہوتی ہے۔ صلح حدیبیہ میں 10 سال کا معاہدہ ہوتا ہے کہ ہم دونوں فریق 10 سال ایک دوسرے کے خلاف جنگ نہیں کریں گے، امن کے ساتھ رہیں گے، صلح کے ساتھ رہیں گے۔ جب یہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کیا تو صلح حدیبیہ کے نتیجے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار صحابہ کرام کے وفود بنا کر پوری دنیا میں بھیجے، قریبی ریاستوں میں بھیجے، قبیلی جو قبائل تھے ان کے سرداروں کے پاس بھیجے، مختلف علاقوں میں بھیجے، مختلف قوموں کے پاس بھیجے، مختلف مذاہب کے پاس بھیجے۔ ایک تو وفود وہ تھے جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجے اور اس سے اسلام کی بہت زیادہ ترویج و اشاعت ہوئی، اور اس پر مورخین اسلام سارے متفق ہیں کہ صلح حدیبیہ کے بعد چند سالوں میں رب العالمین نے اسلام کو جو ترویج و اشاعت کا حصہ عطا فرمایا وہ گزشتہ 13 سالوں میں اسلام کی اشاعت میں اتنا کام نہ ہو سکا، لیکن جب کفار نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سٹریٹجی سے، اس حکمت عملی سے لوگوں کو پیغام پہنچ رہا ہے اور اب ہم ان کے پیغام کو روک بھی نہیں سکتے ظلم کے ذریعے سے، جبر کے ذریعے سے، تشدد کے ذریعے سے، کیونکہ صلح ہو چکی تھی کہ اب ہم ایک دوسرے کے ساتھ صلح کے ساتھ رہیں گے اور صلح کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ ایک تو یہ وفود تھے جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجے تھے، اور اس کے ساتھ بڑی اہم بات ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد جب واپس لوٹے اور تبوک کا غزوہ ہوا اور پھر آپ واپس مدینہ شریف تشریف لائے
تو اس سال پورے اطراف مدینہ سے 70 وفود آئے. آپ اس اندازہ لگائیے ایک سال میں 70 وفود. کیونکہ آج کا وفد آنا وہ اور چیز ہے. آج آپ کے پاس گاڑی ہیں, آپ کے پاس جہاز ہیں, آپ دنوں کے جو سفر ہیں وہ آپ گھنٹوں میں کر سکتے ہیں. لیکن وہاں اس وقت سفر ہوتے تھے گھوڑوں پر, اس وقت سفر ہوتے تھے اونٹوں پر, اس وقت سفر ہوتے تھے خچروں پر, بڑا آہستہ سفر ہوتا تھا. اس سفر کے حالات میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف ایک سال میں 70 وفود آئے. 70 وفود. تاریخ اس بات پر حیرت میں ڈوبی ہوئی ہے کہ 70 وفود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 70 وفود کے ساتھ کیا کیا؟ اچھا, ان میں صرف مسلمان نہیں تھے, اس میں غیر مسلم بھی تھے. کیونکہ یہ یاد رکھے جس طرح آپ کے پروگرام کا عنوان ہے رحمت للعالمین, اور آپ نے بھی بار بار اس بات کو دہرایا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں, حضور رحمت للعالمین ہیں, اور ہمارا اللہ جو ہے وہ رب العالمین ہے. اور قرآن کے بارے میں ہے ان هو الا ذکر للعالمین, کہ قرآن ذکر ہے عالمین کے لیے. عالمین کی بات ہے اسلام میں, آفاقیت کی بات ہے. یہ تو ہم اپنے تنگ نظری سے اسلام کو اتنا محدود کر دیتے ہیں, اسلام کو اتنا مختصر کر دیتے ہیں کہ اسلام کی آفاقیت جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتی. 70 وفود آئے, اس میں مسلمان بھی تھے, اس میں کلمہ پڑھنے کے لیے لوگ بھی آئے, اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حوار اور گفتگو مناظرے بھی ہوئے وہاں بیٹھ کے مسجد نبوی میں. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی اس آیت کے مطابق ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلھم باللتی ہی احسن, اے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اللہ کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ, دانائی کے ساتھ اور اچھے مواعظہ کے ساتھ. اور اگر کہیں مناظرے کی بات بھی آ جائے, کہیں مجادلے کی بات بھی آ جائے, تو وہ بڑے آسان طریقے سے آپ نے ان کو دلائل دینے ہیں. اس لیے کہ آپ کی ذمہ داری جو ہے وہ کسی کو جبراً مسلمان کرنا نہیں ہے. میرے پیغمبر آپ کی ذمہ داری یہ ہے ان علیک الا البلاغ, کھلے الفاظ میں دلائل کے ساتھ آپ نے قرآن کا اور رب کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانا ہے. 70 وفود کا ایک سال میں آنا, یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا ایک معجزہ ہے. پھر ان 70 وفود کے ساتھ بیٹھنا, پھر کئی دن ان کے ساتھ بیٹھنا, پھر ان کے ساتھ اخلاق, محبت اور پیار کے ساتھ بات کرنا. پھر اس سے بڑی بات یہ ہے کہ جو وفود مسلمانوں کے نہیں تھے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کہتے ہیں وہ آنے والے لوگ وفود کی صورت میں مسلمان نہیں ہوتے تھے, لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو سے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز بیان سے, محبت سے, پیار سے, اخلاق کی وجہ سے جب وہ جاتے تھے تو کلمہ پڑھ کے جاتے تھے, جب وہ جاتے تھے مسلمان ہو کے جاتے تھے. اور ان وفود میں سے اکثر وفود جو آئے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ عالیہ میں, اس میں ریاستوں کے وفود بھی ہوتے تھے. بے شک ریاستوں کے بھی ہوتے تھے, اور ریاست بنانے میں بھی بہت کردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہی وہ حکمت عملی تھی جس کے بعد اسلامی دنیا آج بلند ہو رہی ہے. بہت شکریہ علامہ شفاعت رسول صاحب. خواتین و حضرات, میڈیا کا بہت اہم ایک مدعا ہوتا ہے جس کے لیے ہم ایجوکیشن بھی حاصل کرتے ہیں میڈیا کی, اور یہاں پر بیٹھے بھی ہوتے ہیں, وہ ہوتے ہیں ایجوکیشن دینا. اور جب ہم بات کریں اسلامی ریاست کی, اور جس طریقے سے کہا کہ رحمت للعالمین, رب العالمین اور ذکر للعالمین, قرآن اور میرا رب اور میرا نبی جب عالمین کے لیے ہیں, تو ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم اسلامک ایجوکیشن کو تھرو اپنے پلیٹ فارم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں. امید کرتے ہیں آپ کو یہ سیگمنٹ پسند آ رہا ہوگا. کل بھی یہیں سے بات کو آگے بڑھائیں گے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کر چکے ہیں جناب محمد اشفاق صاحب. اشفاق صاحب بہت شکریہ. اور واصل بھائی کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں ہمارا کمپلیٹ ہو گیا خطاطی کا سیگمنٹ. ووجدک کا ضالا فہدی, سورہ ضحیٰ کی بہت ہی خوبصورت آیت ہے. اس کا مفہوم کیا ہے, مطلب کیا ہے؟ اس آیت کا معنی بہت اعتبار سے کیا جاتا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس آیت کا صحیح معنی ہے کہ جب ہم نے آپ کو اپنی محبت میں شدید پایا تو آپ کو عرش مولا پر بلا لیا. تو یہ اسی اعتبار سے اس کی کمپوزیشن کی کوشش کی کہ 2 دفعہ واو, تو واو ایک دوسرے کے سامنے ہے, اور اس کی کیفیت یہ جب ایک دوسرے کو کوئی دیکھ رہا ہو. اور اسی حوالے سے قائد ہے فکانہ قاب قوسین او ادنی, تو وہ اس میں جو قاب قوسین کی بات کی گئی اس سے بھی کم فاصلہ ہے, تو وہ فاصلہ بھی ایسا ہی فیل ہوتا ہے. کیا بات ہے, آپ نے 2 چہرے. مزے کی بات یہ ہے کہ واو کے جو عدد ہوتے ہیں وہ رات کے مطابق وہ 6 ہیں, اور 6 جب سامنے لکھا جائے تو 66 کا عدد بنتا ہے, جو اسم اللہ کا عدد ہے. واہ واہ, 66 اسم اللہ کا عدد ہے. تو اس اعتبار سے کوشش یہ کی ہے کہ جو آیت کا معنی ہے روحانی اعتبار سے اس کو اپنے خطاطی میں بہت خوب اور بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ. سلامت رہیں واصل بھائی. اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بڑھتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت, ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے کل. بہت سارا خیال رکھیں, ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ کل. جی اشفاق صاحب.
تے ہویاں گلی گلی روشنایاں ابراہیمی گلشن اندر آج عجب بہاراں آیاں اور جس نو حاصل کرن دی خاطر پیاں مکے وچ دہائیاں آزم لال حلیمہ لے گئی ہاتھ مل دیاں رہ گئیاں دایاں آمد ہے کس پیمبر عالی مقام کی آمد ہے کس پیمبر عالی مقام کی آنے لگی صدائیں آنے لگی صدائیں درود و سلام کی آنے لگی صدائیں درود و سلام کی اور ہر چیز ان کے واسطے تخلیق کی گئی کیا شان ہے رسول کیا شان ہے رسول علیہ السلام کی آمد ہے کس پیمبر عالی مقام کی اور جس نے نبی کی یاد کو دل میں بسا لیا اللہ نے اس پہ آتش دوزخ حرام کی اللہ نے اس پہ آتش دوزخ حرام کی اور اللہ جانتا ہے محمد کا مرتبہ انسان کو خبر کہاں انسان کو خبر کہاں ان کے مقام کی انسان کو خبر کہاں ان کے مقام کی آمد ہے کس پیمبر عالی مقام کی